حسبي الله ونعم الوكيل، فنعم المولى ونعم النصير. بھلائی کی طرف آؤ، الوکیل فنعم المولا ونعم النصیر. حسبی اللہ ونعم الوکیل فنعم المولا. ہمیں بتاتے ہیں کہ ہمیں قرآن کو اسی طرح دیکھنا چاہیے اور اسی پر یقین کرنا چاہیے جو وہ کہیں. میں نے بائبل کا مطالعہ کیا. بہت سے لوگ مجھے بتاتے ہیں کہ آپ کو غور کرنے کا حق نہیں ہے، آپ محض وہ کریں جو پادری آپ کو بتاتا ہے، محض ایمان کے حامل بنے. سوال مت کریں. یہی بات مشرکین پر شاک گزرتی ہے جس کی طرف تم انہیں بلاتے ہو. اللہ اپنے لیے منتخب کر لیتا ہے جس کو چاہتا ہے، اپنی طرف ہدایت دیتا ہے اور وہ جو اس کی طرف رجوع کرتے ہیں. میں نہیں جانتا اگر آپ جانتے ہیں، محض 27 کتب ہیں شریعت عیسوی میں، اس نے ان میں سے 16 تحریف کی. یہی وجہ ہے بہت سے لوگ اسے کہتے ہیں پال کی تعلیمات. اس نے کہا وہ کبھی عیسائی نہ کہلائے تھے، ہم بطور مسلمان اس سچائی کی حمایت کرتے ہیں جو ہنوز موجود ہے قدیم مذہب میں. لیکن اسے جاننے کا محض ایک طریقہ ہے کہ اس کتاب کو سمجھا جائے، کیونکہ قرآن کے بغیر آپ نہیں جان سکتے. ان دنوں نے ایک ہی چیز کہی، لیکن پادری ہیں جنہوں نے کوئی مختلف چیز کہی. یہ دونوں کتب درست طور پر ایک جیسی ہیں، ماسفر جہاں ان میں سے ایک اپنے برعکس کہہ رہی ہے. لیکن یہ بائبل میں کہتا ہے صحیح طور پر واضح کہ اس دعا کا واضح تصور ہے کہ تیری سلطنت آتی ہے، تیری رضا پوری ہوگی زمین پر جیسے کہ یہ آسمان میں ہے. وہ کہتے ہیں مسیح کا پہلا معجزہ کب ہوا؟ اسلام کے پہلے معجزے کے موازنے میں مطابق بائبل پہلا معجزہ یسوع سے رونما ہوا، پانی کو تبدیل کرنا شراب میں. لیکن اسلام میں ہم میری پر یقین رکھتے ہیں، ان کا نام مریم ہے. میری مریم کا انگریزی نام ہے مریم، ہی یہودی کہتے ہیں، وہ میری نہیں کہتے، مریم کہتے ہیں. آئیے تھوڑی بہت تحقیق کرتے ہیں. وَمَمْ يَبْتَغِ غَيْرُ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَا يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. کوئی اس آیت کو جانتا ہے؟ یہ انتہائی قریب ہے. یہ کہاں ہے؟ وہی سورت، سورت نمبر 3 آل عمران، آیت نمبر 85. اور جو کوئی جستجو کرتا ہے دین کی، میں عربی سے لے رہا ہوں، اسلام کے علاوہ، دوبارہ عربی سے، اللہ ان سے قبول نہیں کرے گا اور تب آخرت میں وہ خسارہ پانے والوں میں ہوں گے. اور آپ اس کا مطلب جانتے ہیں، کیا آپ سمجھ گئے؟ آئیے میرا ترجمہ دیکھیں، دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. میں آپ کو لفظ کا طریقہ بتاتا ہوں، اور لفظ اسلام میں اسے اطاعت سے تعبیر کرتا ہوں. دیکھیں کیا ہوتا ہے. جو کوئی طرز زندگی تلاش کرتا ہے ماں سوائے اس کے جو خدا نے تجویز فرمایا، اس کی اطاعت میں اس کے احکام کی تابع داری کی پابندی نہیں کرتا، اور تب آخرت میں ان کے دوست بنیں گے. میں پہلے ہی یہ کہہ چکا ہوں، اس سے بہت قریب. ہاں، لہذا لوگ اسلام کو مسرت کرنا چاہتے ہیں اس دعوے کے سبب جو اسلام کے متعلق وہ کرتے ہیں. ہم نے سنا ہے کہ اسلام ہے بابت دہشت گردی، اغوا، طیارہ اغوا، لوگوں کے سر اور ہاتھ کاٹنا، یہ خائف کرنے والا ہے. جب میں نے پہلی مرتبہ اسلام کی بابت سنا، میں نے فوراً سوچا یہ میرے لیے نہیں ہے.
انہوں نے ہمیں پیچھے 1977 میں دکھایا. کیمرے ہمیشہ بے حد باسہولت جگہ پر ہوتے ہیں. میں نہیں جانتا کہ آپ نے کبھی اس بارے سوچا نہیں، لیکن کیمرے عین درست جگہ پر ہوتے ہیں ضرورت کی چیز کے لیے. میں 9/11 کا تذکرہ نہیں کرنا چاہتا، لیکن یہ حیران کن ہے انہوں نے کیسے اس کی اس قدر تصاویر لیں. پہلا جہاز جو ہٹ ہوا، بہت سے اتفاقات ہیں، خوش قسمت کہا جا سکتا ہے. بھارت آج اب یہ ہمارا نقطہ نہیں ہے اس کا جائزہ لینا، لیکن آئیے 1970 میں موضوع کا قریبی جائزہ لیں. جب ان کے کیمرے تھے عین اوپر شیعہ مسلمانوں پر، جب ایک ہوائی جہاز ان کے قبضے میں تھا اور یقین آپ انہیں دیکھتے ہیں طیارے سے باہر نکلتے ہوئے اور رن وے پر نماز ادا کرتے اور تب واپس جہاز میں جاتے اور کسی کو ہلاک کرتے اور ان کی لاش باہر پھینک دیتے. انہوں نے یہی دکھایا. مجھے یاد ہے، آپ میں سے کچھ ہو سکتے ہیں بہت چھوٹے ہو اور ان چیزوں کو یاد رکھنے کے لیے، لیکن وہ خائف کرنے والا ہے. اسلام میں آنے کے بعد میں معاملے کی تہہ تک پہنچا، تب میں نے کہا ایک منٹ رکے، وہ اس جہاز میں ہے جسے انہوں نے اغوا کیا اور وہ سفر کر رہے ہیں، وہ مسافر ہیں. ٹھیک، اور وہ جہاز میں ہیں، انہیں نماز ادا کرنے کے لیے رن وے پر نہیں آنا یا آنا چاہیے؟ دن میں 5 مرتبہ؟ نہیں. ان کے ساتھ کیا معاملہ ہے؟ شیعہ ایسا نہیں کرتے، وہ اپنی نمازیں ملا کر ادا کرتے ہیں. حقیقت میں جو میری سمجھ میں آتا ہے، جب ذرائع ابلاغ جیسے CNN خود کو انتہائی قابل اعتماد ہونے کا انعام دیتا ہے، وہ آپ نے غور کیا اسے سنیں. اليوم اکملت لکم دینکم، اسے سنیں. استعمال کرتے ہوئے لفظ دین بطور طریقہ، اور اس دن میں نے تمہارے لیے مکمل کر دیا تمہاری زندگی گزارنے کا طریقہ، اور تم پر اپنا احسان کیا ہے اور تمہیں منتخب کیا ہے میری مکمل اطاعت پر، تابعداری اور سلامتی قبول کرنے کے لیے. سورۃ نمبر 5 آیت نمبر 3 المائدہ. لہذا ہم دوبارہ دیکھتے ہیں کہ خدا نے فرمایا کہ تم جو کچھ بھی اپنے لیے بطور مذہب چنتے ہو وہ اسے لینے نہیں جا رہا، لیکن وہ تمہارے لیے ایک اور طرز زندگی رکھتا ہے. میں یہاں ذرا رکوں گا وقت کے مفاد میں، کیونکہ میں بہت بڑا واز کرنے کی کوشش نہیں کر رہا آج شب مسلمانوں کو پیغام دینے کے لیے جو آ رہا ہے. ذرا ٹھہرے، لیکن فائدے کے لیے اپنے ناظرین کے لیے جو ہمیں مستقبل میں دیکھیں گے، اپنی عیسائی اور یہودی برادری کے لیے اور برسبیل تذکرہ، آپ کہہ سکتے ہیں ایک منٹ ٹھہریں شیخ، آپ انہیں کیوں بھائی کہہ کر پکارے ہیں؟ وہ ہمارے بھائی نہیں ہیں، وہ ایمان نہیں رکھتے جس پر ہم ایمان رکھتے ہیں. ایک منٹ رکیں، ہم اتفاق کرتے ہیں کہ ہم سب آدم اور حوا سے آئے ہیں، ٹھیک؟ لہذا اگر وہ نہیں ہیں اسی ماخذ سے، وہ کس سیارے سے ہیں؟ اور آپ یہ جانتے ہیں، آپ کے کچھ مسائل ہو سکتے ہیں آپ کے اور کسی اور کے درمیان، لیکن یہ آپ کو حق نہیں دیتا کہ ان کے حق پر ڈاکہ ڈالیں کہ وہ کون ہیں. اور اللہ انہیں ہدایت دے سکتا ہے میری طرح. اور برسبیل تذکرہ، اس صورت میں ہمیں کچھ جدید دور کے علماء ہمیں بتاتے ہیں کہ ہمیں قرآن کو اسی طرح دیکھنا چاہیے اور اسی پر یقین کرنا چاہیے جو وہ کہیں. میں نے بائبل کا مطالعہ کیا، بہت سے لوگ مجھے بتاتے ہیں کہ آپ کو غور کرنے کا حق نہیں ہے، آپ محض وہ کریں جو پادری آپ کو بتاتا ہے، محض ایمان کے حامل بنیں، سوال مت کریں. لیکن میں جو آپ کو بتانا چاہتا ہوں وہ سورۃ آل عمران میں ہے، اور آپ کسی سے پوچھ سکتے ہیں جو عربی جانتا ہے مجھ سے بہتر. سورۃ نمبر 3 آیت 13، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، کنتن خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر وتؤمنون باللہ. آپ میں سے کتنوں نے یہ سنا اس سے پہلے؟ ٹھیک، اس میں اور کچھ بھی ہے جو میں نے نہیں پڑھا، یہ مکمل آیت نہیں ہے. تم بہترین لوگ ہو
کیونکہ تم المعروف کی طرف بلاتے ہیں جو توحید پرستی ہے، لا الہ الا اللہ، خدا کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور تم منکر سے روکتے ہو جو شرک ہے، یا ایک سے زائد خدا کا حامل ہونا یا خدا کو جھٹلانا، اور تم اللہ پر ایمان رکھتے ہو، اور یہاں تابعداری اللہ پر ایمان لانے کی ان دو کاموں کے بعد ہے، کیونکہ وہ حقیقت میں لازمی حصہ ہیں ایک مومن کے لیے، آپ نے وہ کرنا ہے۔ آپ کو آمادہ ہونا ہے بلانے کے لیے من جانب لا الہ الا اللہ، اور روکنے کے لیے جو لوگوں کو اس سے دور لے جاتا ہے، ورنہ آپ خود کو مومن نہیں کہہ سکتے۔ اگر آپ کو مجھ پر یقین نہیں تو تفسیر پڑھیں یا آیت کی وضاحت دیکھیں، لیکن یہ جاری رہتی ہے۔ ولو امن اهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون واكثرهم الفاسقون۔ اور اس کا بقایا حصہ، اور اگر اہل کتاب یہودی اور عیسائی ایمان لاتے تو یہ ان کے لیے بہتر ہوتا، ان میں سے کچھ ایمان کے حامل ہیں لیکن ان میں سے زیادہ تر اللہ کے نافرمان ہیں اور اس کے حکم سے بغاوت کرتے ہیں، کیونکہ آج شب یہ ہمارا نقطہ نہیں ہے اس کی تفصیل میں جانے کا، میں اسے اس کے ساتھ ہی چھوڑ دوں گا اور آپ کو بتاتا ہوں کہ خدا نے ہمیں بتایا ہے کہ دیگر لوگ موجود ہیں جو اس راستے پر ہیں، انہیں ابھی مکمل پیغام حاصل کرنے کا موقع نہیں ملا۔ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں جو بتایا وہ چاہتا ہے آپ توجہ کریں، بعد میں جب انہوں نے سن لیا اس کے متعلق جو وہ پیغام انہیں بھیجا گیا، اگر وہ انکار کریں تو تب وہ اہل جہنم سے ہوں گے، لیکن اس وقت تک اس نے جھٹلایا نہیں، اور اللہ واضح طور پر فرماتا ہے وہ کسی کو باہر نہیں نکال رہا، لہذا اس تصور کے حامل نہ بنے کہ کسی کو محض عربی بولنی چاہیے اور ان کے پاسپورٹ پر مسلمان تحریر ہونا چاہیے جنت حاصل کرنے کے لیے، بلکہ انہیں ایمان رکھنا چاہیے کہ اللہ ایک ہے اور انہیں محض اسی کی عبادت کرنی ہے شریک ٹھہرے بغیر، اور جب وہ سنیں محمد کے متعلق انہیں تسلیم کرنا ہے، جس طرح لوگ 2000 برس قبل جب انہوں نے یسوع کے متعلق سنا تھا لوگوں نے انہیں اور ان کے پیغام کو تسلیم کرنا تھا، اور اسی طرح موسیٰ یا ابراہیم کے دور میں جب انہیں بھیجا گیا تھا اسی طریقے سے۔ اور کیا آپ نے کہا شیخ اے بندہ خدا آپ نے وہ کہاں سے لیا؟ میں ضمانت دیتا ہوں، یہ اس کتاب میں موجود ہے، سورۃ نمبر 42 شورا آیت نمبر 13، اللہ نے تمہارے لیے وہی حکم دیا ہے، اور میں افسوس کے ساتھ کہتا ہوں انہوں نے لفظ دین ترجمہ کیا ہے اور وہ غلط ہے، تمہارے لیے اسی طرز زندگی کا حکم دیا ہے جو اس نے نوح کے لیے دیا تھا اور جو اس نے نازل فرمایا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، اور جو ابراہیم کے لیے کیا حکم وہی یا موسیٰ اور یسوع سے تم نے اسی دین کو قائم کرنا ہے، اور اس میں تفرقہ نہیں ڈالنا۔ یہی بات مشرکین پر شاک گزرتی ہے جس کی طرف تم انہیں بلاتے ہو، اللہ اپنے لیے منتخب کر لیتا ہے جس کو چاہتا ہے، اپنی طرف ہدایت دیتا ہے، اور وہ جو اس کی طرف رجوع کرتے ہیں توبہ اور تابعداری کرتے ہوئے، اور وہ تفرقہ نہیں ڈالتے، مطلب یہودی اور عیسائی، حتیٰ کہ جان لینے کے بعد لوگ جواب دے نہیں ہیں جب تک وہ جان نہ لیں صحیح یا غلط، بچے معصوم ہیں ہاں یا نہ، اسلام میں وہ گنہگار نہیں، بچے جنت میں جاتے ہیں، حتیٰ کہ وہ اس قابل ہوں کہ بہتر سمجھ سکتے ہوں تب آپ جواب دے ہوں گے اس کے لیے جو آپ نے کیا، ہم اس کے ساتھ ہی اسے جانے دیں گے۔ اگلی بات، یسوع نے جو درس دیا وہ اس قدر نیا تھا کہ کسی نے اسے پہلے نہ سنا تھا، کہ لوگ اس قدر پاگل ہوئے وہ چاہتے تھے اس سے دور رہیں، ان کے اپنے لوگ، برسبیل تذکرہ وہ ان کے اپنے لوگ ہیں جو اس کو دور کرنا چاہتے ہیں، وہ ایسے تھے، وہ سنہیڈرن یا مجلس شورا سے تھے، جیسا کہ ہم عربی میں کہتے ہیں سنہیڈرن، جو یہودی معبد چلاتے ہیں، فریسی، صدوقی، وہ ان سے اکتائے ہوئے تھے، وہ ان سے نجات چاہتے تھے، لیکن کیوں؟ جب انہوں نے کیا کہا تھا، یہ نئی چیز کیا تھی جو انہوں نے بتا رہے تھے جس سے نمٹ نہ سکتے تھے؟
انہوں نے اس کے ساتھ چلاکی کی کوشش کی، بمطابق بائبل، میں آپ کو وہ بتا رہا ہوں جو بائبل کہتی ہے، انگریزی میں جو ہم نے چھوڑا ہے اس میں ہے مارک باب نمبر 12 آیت نمبر 28 اور 29، وہ ان کے پاس ہے اور انہوں نے کہا اعلی حضرت ہمیں بتائیں کون یا کیا بہترین حکم الہی، ہمیں بتائیں سب سے پہلا حکم الہی کیا ہے، سنے انہوں نے کیا کہا، انہوں نے کہا اس کتاب کے مطابق اے بنی اسرائیل جان رکھو کہ رب تمہارا خدا ایک رب ہے اور تم نے اس کی عبادت کرنی ہے تہ دل سے اور اپنے ذہن سے اور اپنی تمام تر طاقت سے، اور میں نے تمہیں ایک اور حکم الہی دیا اپنے بھائی سے ایسی محبت کرو جیسے خود سے کرتے ہو۔ اب اکثر لوگوں نے کہا، انہوں نے اس میں کچھ نیا شامل کیا، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے شریعت موسوی بہت زیادہ نہیں پڑھی۔ اب میں اس کی جانب متوجہ ہوں جو شریعت موسوی ہے، جو کہ ہے توریت باب نمبر 6۔ اب یہ حکم الہی ہے اور یہ بیانات ہیں، آئین اور فیصلے جسے تمہارے خدا نے تمہیں سکھانے کا حکم دیا ہے، تم نے زمین پر ان کا مشاہدہ کیا جسے تم عبور کر رہے ہو قابض ہونے کے لیے، وہ موسیٰ کا دور تھا کہ تم اپنے رب سے ڈرو۔ لہذا دوبارہ جب لوگ کہتے ہیں تم مسلمان اپنے رب سے کیوں ڈرتے ہو، ہمارا خدا محبت کرنے والا ہے، ٹھیک ہے، اس کے مطابق نہیں، تمہیں رب سے ڈرنا ہے، اپنے خدا سے، اور احترام کرنا ہے اور اس کے احکامات اپنانے ہیں جو میں حکم دیتا ہوں تمہیں، تمہارے بیٹے اور پوتے کو، یہ موسیٰ کا حکم ہے جس کا انہیں درس دیا گیا۔ تمہاری زندگی کے تمام دن، اور یہ دن طویل ہو سکتے ہیں، معلوم نہیں، آپ یقین کریں یا نہ، کہ یہ بائبل میں ہے، یہ مفت ہے کہ ہم اسے ہوٹل سے حاصل کر سکتے ہیں، وہی والی، اس لیے اسے سنیں، یہاں اے بنی اسرائیل، اور اس کا مشاہدہ کرنے میں محتاط رہو کہ یہ تمہارے لیے بہتر ہے، تمہاری تعداد بڑھانے کا تمہارا رب، تمہارے باپ کا خدا تم سے وعدہ کر چکا ہے ایک سرزمین میں جہاں دودھ اور شہد کی نہریں ہیں۔ اے بنی اسرائیل، رب ہمارا خدا، ہمارا رب ایک ہے، تمہیں رب سے محبت کرنی چاہیے تہے دل کے ساتھ، اپنے روح سے اور اپنی پوری طاقت سے، اور یہ الفاظ جو میں نے آج تمہیں کہے تمہارے دل میں ہونے چاہیے۔ تم اسے تندہی سے اپنے بچوں کو سکھاؤ اور ان کے ساتھ بات کرو جب تم اپنے گھر میں ہو یا جب گھومتے پھرتے ہو، جب تم سونے لگو اور جب تم جاگ اٹھو۔ یہ میرے لیے بےحد واضح ہے، میں تمہاری بابت نہیں جانتا خدا کتنے ہیں، ایک، یہ اس طرح محسوس ہوتا ہے، در حقیقت ان کے لیے جو تسلیس پر یقین رکھتے ہیں اور تین خداؤں کی بات کرتے ہیں۔ میں ان سے شیئر کرنا چاہوں گا، میں نے پائے تھے کئی پیرے شریعت موسوی اور عیسوی میں جو تصدیق کرتے ہیں کہ خدا ایک ہے، میں نے کبھی کوئی چیز نہیں پائی ماسوائے اس کے۔ میرا مشورہ ہے آپ فرہنگ انجیل خریدیں، بہترین فرہنگ انجیل 150 میں مل جائے گی، خود اس کا جائزہ لیں، لفظ تسلیس وہاں موجود نہیں ہے، انگریزی ترجمے میں کہیں بھی نہیں ہے، یا بائبل میں لفظ تسلیس نہیں ہے، لیکن جب کہ شہد کی مکھیوں کے نیچے دیکھیں آپ لفظ بائبل نہیں پاتے کہیں بھی بائبل میں، لیکن اس کتاب قرآن میں آپ کئی مرتبہ لفظ قرآن پائیں گے، آپ اس کا جائزہ لیں گے، آپ پائیں گے لفظ بائبل قرآن میں زیادہ مرتبہ بنسبت لفظ قرآن کے، یا برسبیل تذکرہ لفظ تسلیس بھی یہاں موجود ہے۔ یہ بالکل واضح ہے کہ عیسائیوں سے کہو وہ مزید مت کہیں۔ حیرت ہے، کیا میں عیسائیوں پر تنقید کرتا ہوں؟ نہیں، ہم محبت کرتا ہوں، تقریباً ہر کسی سے جو شہادت دے کے وہ عیسائی ہے، الحمدللہ، اللہ مجھے ہزاروں لوگ اسلام میں داخل ہوتے دکھائے۔ آج شب میں اسے سمیٹ رہا ہوں آپ کے پاس بے تحاشا مواد، میں محض اس کام کے اختتام تک جا رہا ہوں انشاءاللہ۔ میں نے جو کیا یہ میری عادت ہے، اپنی ذات کے اوپر واپس جانا، اپنی ذات کی پڑتال کرنا بار بار، ایک مرتبہ مسجد، ایک مرتبہ مسجد، اور میں اسے ہر مرتبہ کرتا ہوں، میں بہتر محسوس کرتا ہوں خود کو یقین دلاتے ہوئے۔ اللہ عین یہاں مجھے اپنی کتاب میں بتاتا ہے دو حیران کن حقائق، عین آغاز میں، سورۃ الحمد کے عین بعد،
جہاں ہم ہدایت کی دعا کر رہے ہیں نماز میں، ہمیں سیدھے راستے پر چلا، وہ ہمیں بتاتا ہے ہدایت کہاں ہے، وہ ہمیں بتاتا ہے وہ یہاں ہے. اس نے کہا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الف لام میم، ذالک کتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین. یہ وہ کتاب ہے جس میں کوئی شک نہیں، تمہیں اس پر شک نہیں کرنا. اور یہی سر چشمہ ہے ہدایت کا، ھدی للمتقین، متقی لوگوں کے لیے ہدایت. اس کی کچھ شرائط ہیں، انہیں غیب پر ایمان لانا ہے، انہیں عبادت قائم کرنی ہے، انہیں صدقہ دینا ہے، اور انہیں ایمان لانا ہے کہ یہ محمد پر نازل کیا گیا ہے خدا کی جانب سے، اور انہیں ایمان لانا ہے کہ اس سے پہلا کلام بھی اسی خدا سے آیا. لہذا یہ وضاحت کرتا ہے کیوں جب گوانتانامو بے میں لوگوں نے ہمارا قرآن بیت الخلاء میں پھینکا، یا انہوں نے جو کچھ بھی کیا، مگر ہم نے بائبل نہیں پھینکی بیت الخلاء میں، ہمیں بائبل نہیں جلائی. کچھ ممالک میں کچھ لوگوں نے امریکی جھنڈا جلایا، انٹرنیٹ پر امریکی ان پر مسکرا رہے تھے اور کہہ رہے تھے وہ کس قدر احمق ہے، انہوں نے جھنڈا جلایا، انہوں نے بائبل کیوں نہ جلائی. ہم خدا کے دشمن نہیں ہیں، ہم اصل کتاب پر یقین رکھتے ہیں، حالانکہ یہ اب موجود نہیں ہے، لیکن اصل ہم جانتے ہیں یہ من جانب اللہ تھی. یہ ایک ترجمہ ہے. یہاں موجود کتنے مسلمان لیں گے یوسف علی کا ترجمہ اور اسے اللہ کا کلام تصور کریں گے؟ میرا نہیں خیال ایسا ہوگا. میری ذمہ داری نے ایک عظیم کام کیا، لیکن میں نہیں سمجھتا یہ اللہ کا کلام ہے، وہ اس کا کلام ہے. کیا بات معقول ہے؟ ہم محض وہی تسلیم کرتے ہیں جس کی تصدیق کی جا سکتی ہے شک کے بغیر. اب میں ذرا تیز کروں گا. طریقہ یسوع نے خود اصطلاح استعمال کی اور انہوں نے بطور طریقہ ترجمہ کیا، لیکن اگر آپ کو شک ہے وہی کریں جو میں نے کیا، ہوٹل جائیں یا موٹل یا کہیں بھی اور اٹھائیں مفت. دائی حضرات کے ایکٹ دیکھیں، چار انجیلوں کے بعد پہلی کتاب، اور آپ دیکھیں گے ساؤل نے کیا کہا باب نمبر 9:1-2 میں. ساؤل، اس نے اپنا نام تبدیل کیا ہے، ہنوز دھمکیوں اور قتل میں مصروف رب کے حواریوں کے خلاف، اس نے ایک حواری کو قتل کیا جس کا نام سٹیفن تھا. وہ اعلیٰ پادری کے پاس گیا اور حروف کے لیے پوچھا اعلیٰ پادری سے، دمشق میں یہودیوں کے معبد میں، دمشق میں شام میں، تاکہ اسے کوئی ایسا ملے جو طریقے سے ہٹ گیا ہو، جہاں طریقت کے مرد اور عورتیں تھیں، تاکہ وہ انہیں لا سکے یروشلم. اور برسبیل تذکرہ، اس کے لیے میرا لفظ نہ لیں، اس پر غور کریں، بڑے حروف میں WAY، ہر مرتبہ اس کا تذکرہ کیا جاتا تھا بڑے W کے ساتھ. اور آپ کیوں ایک لفظ کو بڑا دیکھتے ہیں جملے کے درمیان میں؟ کیونکہ یہ کہلاتا ہے ایک مخصوص اسم، اور یہ کہلاتے ہیں طریقت کے لوگ، اہل دین، طریقت کے لوگ. اب آگے چلتے ہیں، ایکٹ 24:14 یہ کہتا ہے، وہ بتا رہا ہے بادشاہ کو، کیونکہ وہ وہاں بذات خود زنجیروں میں لایا گیا تھا پال، وہ اب نام تبدیل کرتا ہے، اور وہ انہیں بتا رہا ہے کہ اس کا نظریہ کیا ہے. ٹھیک ہے، میرا یقین کریں اس پر، کسی کا بیان یا جو میرا مطلب تھا نظریہ، لیکن یہ میں اعتراف کرتا ہوں وہ انہیں بتا رہے اس کا اعتقاد کیا ہے. اس نے کہا طریقے کے مطابق بڑے حروف والا، جسے وہ ایک فرقہ کہتے ہیں، یعنی وہ کہہ رہا ہے وہ ہمیں فرقہ کہتے ہیں، لہٰذا ہم طریقے پر ہیں. میں نے اپنے باپ کے رب کی عبادت کی تمام چیزوں پر یقین رکھتے ہوئے جو تحریر ہیں قانون میں اور پیغمبران پر. اور دوبارہ ہم باب نمبر 22:4 میں پاتے ہیں، اس نے کہا میں نے ہلاک کیا
اس طریقے سے دوبارہ وہ لکھتے ہیں بڑے حروف میں ڈبلیو اے وائی باندھ کر قید خانے میں پھینکتے ہوئے مردوں اور عورتوں دونوں کو, ہر ایک صورت میں انہوں نے بڑے حروف میں لکھا, کیونکہ اس وقت جب انہوں نے ترجمہ کیا وہ شخص کو جانتے تھے یہ طریقت کے لوگ تھے. اور پال انہیں بتاتا رہا ایک دوسری کتاب میں اس نے تحریر کی برسبیل تذکرہ شریعت عیسوی کی 16ویں کتاب. میں نہیں جانتا اگر آپ جانتے ہیں محض 27 کتب ہیں شریعت عیسوی میں, اس نے ان میں سے 16 تحریر کی. یہی وجہ ہے بہت سے لوگ اسے کہتے ہیں پال کی تعلیمات. اس نے کہا وہ کبھی عیسائی نہ کہلائے تھے اینٹیوک کے آنے تک, جو یسوع سے طویل عرصے بعد ہے, اور حتیٰ کہ طویل عرصے بعد جب وہ عیسائی ہوا وہ عیسائی نہیں کہلاتے تھے, وہ سب طریقت کے لوگ کہلاتے تھے, وہ خود کو لہواتا تھا طریقت کا ایک فرد. کیا میری بات سمجھ رہے ہیں؟ آپ اس سے متفق ہیں؟ اس کا تعلق یہ ہے یہ کہ جب لوگوں کو بتاتے ہیں اسلام کیا ہے, آپ بتائیں یہ وہی چیز ہے جو یسوع لائے, یہ طریقت ہے اور واحد طریقہ جسے اللہ تسلیم فرماتا ہے, جس طریقے کا اس نے حکم دیا یہ اس کے احکامات کے ذریعے ہے. خوب مختصر کرتا ہوں, میں اختتام پر جاتا ہوں. یہ تقریباً اختتام ہے کیونکہ میں نے حاصل کیا کچھ, میں اسے قرآن سے پڑھنے جا رہا ہوں اختتام سے قبل, یہ بہتر ہے. میں میتھیو سے پڑھ رہا ہوں, پہلی انجیل باب نمبر 5 آیت نمبر 17 ریڈ لیٹر ایڈیشن میں یہ پڑھا جائے گا کیونکہ یسوع نے یہ کہا تھا. ان کے مطابق مت تصور کرو کہ میں برباد کر دوں گا قوانین اور احکامات پیغمبروں کے, اور لفظ قانون بڑے حروف میں ہے کیونکہ اس کا مطلب ہے تورات شریعت موسوی, اور لفظ پیغمبران بڑے حروف میں ہے کیونکہ اس کا مطلب ہے دیگر کتب جیسے آئزیا ایمس اور زکریا وغیرہ. میں برباد کرنے کے لیے نہیں آیا بلکہ تکمیل کے لیے, کیونکہ بے شک میں تم سے کہتا ہوں جب تک آسمان اور زمین قائم ہے نہ ہی ایک ذرہ یا عنوان یا جو میں نے حکم دیا جس کا ترجمہ تم پر تم انحصار کرتے ہو قائم رہے گا, کیونکہ قانون تکمیل پا گیا ہے. جو کوئی توڑتا ہے ایک سب سے چھوٹا احکام الہی اور انسان کو درس دیتا ہے کہ یہ ٹھیک ہے, وہ آسمان کی سلطنت میں کم ترین ہوگا, لیکن جو عمل کرتا ہے اور حکم الہی کا درس دیتا ہے وہ آسمان کی سلطنت میں عظیم کہلائے گا. اس لیے میں نے کہا حتیٰ کہ تمہاری نیکی اور پارسائی تمہارا تقویٰ بڑھاتا ہے. پارسائی کو فریسی میں بیان ہے تم کسی بھی طرح آسمان کی سلطنت میں داخل نہ ہوگے. برسبیل تذکرہ پال ایک فریسی تھا اور پال نے احکامات الہی توڑے تھے, اور پھر ایک نہیں سب سے چھوٹا نہیں وہ سب کے سب. اس نے واضح طور پر کہا کیا قانون کی وجہ سے میں بھیجتا ہوں جو قانون کے لیے نہ ہے, میں نہیں بھیجوں گا اس لیے میں قانون کے لیے مردہ ہوں اور قانون میرے لیے مردہ ہے. وہی کتاب. اور جب ختنے کا معاملہ آیا اس نے اسے تبدیل کر دیا, اور اس نے کہا ختنے کی تمہیں ضرورت نہیں, ختنہ دل کا ہے. اگر یہ سچ ہے تو توازن کہاں ہے؟ کیونکہ اسلام میں ہر چیز مساوات ہے, ایسا کچھ نہیں ہے جو ہم مساوات کے ساتھ نہیں کرتے کیونکہ وہ حماقت ہے, لیکن مساوات حقیقی ہے, ہر موضوع پر مساوات. لہذا اگر خدا تبدیل کر دے اس طرح کہ مردوں کو ختنہ کروانے کی مزید ضرورت نہیں کیونکہ یہ دل کا ختنہ ہے, تب یہاں عورتوں کے لیے موضوع کہاں ہے؟ کیونکہ قانون تبدیل ہونے سے قبل ان کے لیے کیا رہا ہوگا؟ عورتوں کے لیے کوئی خطرہ نہیں ہے, ٹھیک. لہذا جب اس نے وہ تبدیل کیا, کیا ہے بابت عورتوں کے لیے؟ اب یہ ایسا دکھائی دیتا ہے, میرا خیال ہے لوگ ہمیشہ کہتے ہیں خطرہ دل کا ہوتا ہے. نہیں, اب یہ نشانی ہے کہ آپ دین ابراہیمی کی پیروی کرتے ہیں, لیکن اس نے وہ تبدیل کر دیا. یہ محض ایک نہیں ہے جو اس نے تبدیل کیا. سور کا گوشت اب ٹھیک ہے, پہلے کبھی ٹھیک نہ تھا, لیکن اچانک سور کا گوشت ٹھیک ہے. مسلمان سور کا گوشت نہیں کھاتے, مسلمان ہنوز ختنے کرواتے ہیں. جب نماز کا وقت آیا, کیونکہ یہودی مشرق کی طرف منہ کرتے ہیں, انہیں اسی سمت نماز ادا کرنی ہے. پال کے لیے یہ کوئی بڑا مسئلہ نہیں, بہرحال. اور ہم بھی منہ کرتے ہیں کعبے کی جانب, لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم یروشلم کی طرف منہ کرتے تھے, دیگر پیغمبران کی مانے جب تک اللہ نے وہ سمت تبدیل نہ کی.
میں اسے جو نقطہ بتا رہا ہوں وہ ہے، ہم بطور مسلمان اس سچائی کی حمایت کرتے ہیں جو ہنوز موجود ہے قدیم مذہب میں، لیکن اسے جاننے کا محض ایک طریقہ ہے کہ اس کتاب کو سمجھا جائے، کیونکہ قرآن کے بغیر آپ نہیں جان سکیں گے کہ یہ تھا یا یہ تھا یا وہ تھا یا کیا یہ کوئی اور چیز تھی۔ ثبوت، اگلی کتاب مارک ہے، مارک کا آخری باب اختتام پذیر ہوتا ہے، حالیہ دستاویزات کے مطابق الہامی کتب اور سکرول، مارک کی کتاب کا اختتام باب 16:9 پر ہوتا ہے۔ اور ہفتے کے پہلے دن صبح سویرے وہ پہلے میری میگلین پر ظاہر ہوا، جس میں سے اس نے 7 شیطانوں کو نکالا، اور یہاں اس کا اختتام ہے۔ تب اس کے بعد نیا ایڈیشن آیا، اس میں 2 مزید آیات شامل ہیں جو اس والی میں نہیں، اور تب یہ ایڈیشن آیا اور انہوں نے آیت 20 تک شامل کی۔ لہٰذا آپ کو ایک سوال کا سامنا ہے، ایک بڑا سوال۔ ہم شک و شبہ کی بات نہیں کر رہے، جیسے کہ ہم نے پہلے سنا تھا آپ حامل ہیں ایک حق انتخاب کے ایک کتاب کے درمیان، وہ باب 16 اور آیت 9 پر ہے، یا 2 مزید آیات وہ 11 تک جاتے ہیں یا 20 آیات تک، اور وہ میل نہیں کھاتی۔ کیسے جانتے ہیں کون کون سی ہے؟ آپ کیسے جانتے ہیں؟ میرے لیے ایک مشکل ترین کام جب میں اسلام کے قریب آیا بیٹے کا تصور تھا، کیونکہ روز اول سے میرا برین واش کیا گیا تھا، خدا کا ایک بیٹا ہے، خدا کا بیٹا، خدا کا بیٹا، خدا کا بیٹا، خدا کا بیٹا، خدا کا واحد بیٹا، خدا کا جنا ہوا بیٹا، اسے بار بار اور بار بار سنا تھا۔ میں کسی اور چیز کے بارے میں نہیں سوچ سکتا تھا، حتیٰ کہ میں نے پڑھی احمد دیداد کی تحریر، اور اس نے کیا کہا، یسوع خود کو انسان کا بیٹا کہتا تھا۔ میں نے کہا کیا، میرا مطلب وہ مجھے یہاں غور کرنا چاہیے۔ جب آپ انسان کا بیٹا دیکھتے ہیں رب کی شان و شوکت میں آتے ہوئے، اس نے نہیں کہا خدا کا بیٹا، مجھے یہاں سب دیکھنے چاہیے، انسان کا بیٹا، انسان کا بیٹا، آپ کون ہیں، انسان کا بیٹا، وہ انسان کا بیٹا ہے۔ میں یہ دوست کے پاس لے گیا، میرا ایک اور مبلغ دوست، میں اس کے پاس کہا دیکھو کیا تم جانتے ہو وہ کہتے ہیں انسان کا بیٹا، اس نے کہا ہاں، یہ بڑا ایس ہے، بڑا ایم، انسان کا بیٹا۔ واہ کیا بڑا آئیڈیا تھا۔ تب میرے والد در حقیقت میری فیملی میں بائبل کے ماہر تھے، مرتے دم تک کوئی ان سے بڑھ کر بائبل کو نہ جانتا تھا۔ انہوں نے کہا کہ بیٹا کتاب پیدائش دیکھو، وہ اولین کتاب ہے، بے حد ابتدا کی غور کرو۔ دیکھیے آپ دیکھ سکتے ہیں، دیکھیے انتہائی آغاز پر باب 6 آیت 2، باب معذرت چاہتا ہوں نمبر 6، ہاں ہاں باب نمبر 6 آیت نمبر 2، کہ خدا کے بیٹے کتنے، یہ نہیں بتاتی، مگر صیغہ جمع کا ہے۔ انسان کی بیٹیاں دیکھیں، وہ خوبصورت تھیں اور اپنے لیے بیویاں لی جن میں سے انہوں نے انتخاب کیا، اور رب فرماتا ہے میری روح انسان کے لیے ہمیشہ جد و جہد نہیں کرے گی، کیونکہ در حقیقت وہ گوشت ہے، ہنوز وہاں ہے، وہ 120 برس کا ہوگا، ان دنوں زمین پر جن تھے، اور بعد میں بھی جب خدا کے بیٹے انسان کی بیٹیوں میں آئے اور وہ ان کے لیے بچے لائے، یہ پرانے وقتوں کے طاقتور اور شہرت یافتہ لوگ تھے۔ بیٹے، ہاں خدا کے، اس میں یہی لکھا ہے۔ اور میں نے کہا ڈیڈ کیا میں اس بات پر یقین رکھوں، اور انہوں نے کہا اس کا محض مطلب ہے کہ تمہیں مطالعہ جاری رکھنا ہے، غور کرو، کیونکہ بیٹے اس کا یہ مطلب نہیں خدا کا حیاتیاتی بیٹا تھا، میرے اپنے والد نے یہ کہا کیونکہ انہوں نے اسے بچپن میں پڑھا تھا۔ تب آپ کچھ صفحات اڑتے ہیں اور آپ محسوس کرتے ہیں ایک رکو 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 رکو، ایک ایسی چیز موجود ہے جو یہاں بک آف جاب کہلاتی ہے، اور میں نے این آپ بک آف جاب کھولیا، مجھے اس کا جائزہ لینے دے، اور میں آپ کو پڑھ کر سناتا ہوں۔ اس سے باب نمبر 2 پہلے الفاظ، دوبارہ ایک دن تھا تب خدا کے بیٹے، خدا کے بیٹے خود کو پیش کرنے آئے رب اور شیطان کے سامنے، ان کے مابین آئے خود کو پیش کرنے کے لیے رب کے سامنے۔
ٹھیک ہے، چلتے ہیں اگلی کتاب پر۔ کتاب مناجات کہلاتی تھی، ہم زبور کہتے ہیں عربی میں۔ آئیے دیکھتے ہیں کیا ہوا۔ ہم باب دو پر جاتے ہیں اور دیکھتے ہیں یہ کیا کہتی ہے، آیت سات میں۔ اب مناجات، ہر کوئی جانتا ہے کہ یہ ڈیوڈ کے مناجات ہیں۔ ڈیوڈ عظیم بادشاہ تھے اور ہم کہتے ہیں داؤد علیہ السلام، اور وہ اجتماع سے خطاب کیا کرتے تھے، جیسے آج اسٹیٹ یونین کا صدر، معذرت اسٹیٹ یونین، میں نے کہا اونین، یہ ہمیشہ مجھے رلاتا ہے، یہ بے حد پر لطف ہے، لیکن باہر کیا، یہ ہمارا موضوع نہیں ہے۔ داؤد اجتماع سے خطاب کر رہے ہیں، وہ انہیں بتا رہے ہیں، میں حیران ہوں، آسٹریلیا میں آپ نے لطیفہ سنا ہوگا، وہ خوب ہے، لیکن باہر کیا۔ وہ باب نمبر دو آیت نمبر سات میں کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں میں نے اعلان کیا، داؤد کہتے ہیں میں نے حکم کا اعلان کیا جو میرے رب نے مجھے دیا ہے، تم میرے بیٹے ہو، آج میں نے تمہیں جنا۔ کون؟ داؤد، خدا کا بیٹا ہے اور جنا گیا ہے۔ خوب، اب میں دوبارہ مبلغ کے پاس گیا اور کہا یہ کیا ہے، میں کیا اخذ کروں؟ اس نے دوبارہ کہا تم دیکھتے ہو وہ ایک بڑا ایس ہے، ٹھیک۔ اس نے کہا وہ یسوع کی بابت بات کر رہا تھا، یہ یسوع کا منصوبہ ہے۔ میں نے کہا نہیں۔ وہ کہتے آج اے نب، آج میں نے تمہیں جنا، آج میں نے تمہیں جنا۔ اس نے کہا ہاں، وہ تب جنا گیا تھا لیکن اس نے بعد میں جنم لیا۔ میں نے کہا کیا؟ انہوں نے مجھے حوالہ دیا، کہا دیکھو اب وہاں جاؤ شریعت عیسوی کی جانب، اس کا جائزہ لو، یہ جان کی کتاب میں ہے، باب نمبر تین آیت نمبر سولہ میں۔ اور بس میرے تذکرہ میں نے ابھی آپ کو وہی دکھایا جس کا انہوں نے عربی میں ترجمہ کیا ہے، آیت نمبر سولہ۔ کیونکہ خدا دنیا سے اس قدر محبت کرتا ہے کہ اس نے عطا کیا جنا ہوا بیٹا، لہذا جس کسی نے سورت دو آیت نمبر سات میں تبصرہ کیا ہے، جہاں وہ جنا کیا تھا، وہ واحد دوسرا مقام ہے جہاں بائبل میں جنا کیا بیٹا ہے۔ اگر آپ نہیں جانتے، 1200 صفحات کی میں نے پڑتال کی، جنا کیا بیٹا کہ جو کوئی اس پر اعتقاد رکھتا ہے فنا نہیں ہوگا بلکہ ہمیشہ کی زندگی کا حامل ہوگا، اور بے تحاشا مسائل، بہت مسائل۔ سب سے پہلے وہ کہتے ہیں خدا دنیا سے محبت کرتا ہے، اگر ایسا ہے تو اس میں بدعنوانی کیوں رکھی؟ ہم اسلام میں ایسے عقیدے کے حامل نہیں، در حقیقت اسلام میں ہم جانتے ہیں اللہ اس دنیا سے محبت نہیں کرتا، قطعاً نہیں۔ جن چیزوں سے وہ محبت کرتا ہے وہ ایک مومن ہے جو اپنی قربانی دیتا ہے، مطلب یہ کہ وہ اپنی زندگی دوسروں کی خدمت کے لیے وقف کرتا ہے بہترین ممکنہ طریقے سے، یہی وہ ہے جس سے وہ محبت کرتا ہے، ایک اچھا دل، ایک مہربان فرد جو اللہ پر ایمان رکھتا ہے اور نیک اعمال کرتا ہے۔ لیکن جہاں تک اس دنیا کا تعلق ہے، یہ ہماری جنت نہیں ہے، لیکن میں اسے یہیں چھوڑ رہا ہوں۔ اگلی چیز اس نے کہی، اس نے اپنا واحد جنا گیا بیٹا عطا کیا، وہ ہے محض، اگر محض وہی جنا گیا تھا تو وہ داؤد ہونے چاہیے۔ باقی کا جائزہ لیں، وہ اس پر یقین رکھتے ہیں کہ وہ مریں گے نہیں، ان کے مطابق یسوع فوت ہوئے، مطلب انہیں اس کا یقین نہیں، ٹھیک ہے۔ اور کتنے مبلغ اپنے لفظ کا واز کرتے ہیں اور وہ بھی مر گئے، یعنی اسے حقیقی معنوں میں نہیں لے سکتے، جو کچھ وہاں مراد تھا یا ارادہ تھا لغوی اعتبار سے نہیں لیا جا سکتا۔ ہم سب متفق ہیں کیونکہ یہی مبلغ نے مجھے بتایا، لہذا ہم اس کے لفظ معنی نہیں لے سکتے۔ آخری نقطہ، کتاب باب لوک کا، تیسری انجیل باب نمبر تین آیت نمبر 23، یسوع نے بذات خود اپنی اعانت کا آغاز 30 برس کی عمر میں کیا، وہ جوزف کا بیٹا تھا۔ بیٹا کس کا؟ ایک لمحہ رکیں، یسوع جوزف کا بیٹا تھا۔ اب انگریزی کے مترجموں نے بریکٹیں شامل کی اور کہا کہ آپ جانتے جملہ معترضہ، جیسے کہ تصور کیا جاتا تھا، جوزف کا بیٹا، ہلائی کا بیٹا۔ اب یہاں مسئلہ میتھیو میں ہے، یہ کہتے ہیں یسوع جوزف کا بیٹا ہے، جو بیٹا ہے یعقوب کا، لہذا جوزف کے دو باپ تھے۔ ہم نہیں جانتے اس سے آپ کا کیا مطلب ہے، دو باپ،
میتھیو حقیقی واضح انداز میں آپ کو بتاتا ہے، محض 42 نسلیں تھیں داؤد تک یا ابراہیم تک، 42 نسلیں، لیکن میں نے گنتی کی وہاں 57 نسلیں ہیں اور ان کے مختلف باپ ہیں اور تب وہی اور دوبارہ پھر مختلف. لیکن جو حقیقت میں بے جوڑ ہے اور میں ابھی اختتام کر رہا ہوں، آخری دو آیات لوک کی کتاب کی سورت 3 سنیں. انہوں نے لمبی لائن دی تھی، بیٹے کے بیٹے کا بیٹا یسوع کے باپ ہیں، میتھوسلا کا بیٹا، ایناک کا بیٹا جسے ہم ادریس کہتے ہیں، جرید کا بیٹا، محلا کا بیٹا، کنان کا بیٹا، ایناش کا بیٹا، سیت کا بیٹا، اور سیت آدم کا بیٹا ہے اور آدم خدا کا بیٹا ہے. آدم خدا کا بیٹا ہے. اور میں جب اسے دوبارہ اپنے والے دوست کے پاس لے کر گیا اور کہا دیکھو آدم خدا کا بیٹا ہے، اس نے کہا اس پر غور کرو یہ چھوٹا ایسے ہے. اللہ اکبر. قبل اس کے کہ میں قرآن پر جاؤں، میں یہ آیت آپ کے سامنے پڑھوں گا تاکہ یہاں ایک اور دلچسپ بیان دیکھ سکیں. یہ ایک حیران کن بیان ہے جو میں آپ سے کہہ رہا ہوں. ایک منٹ رکے، میں یہاں کتاب پر جاتا ہوں جو نمبروں کی کتاب کہلاتی ہے، سورت نمبر 23 آیت نمبر 19، اسے نوٹ کریں، آیت 19 سورت 23، میں اسے آپ کے لیے پڑھ رہا ہوں. کیا خدا بیٹوں کا حامل ہے؟ کیا خدا کا بیٹا ہے؟ کیا خدا کے کوئی بچے ہیں؟ آئیے دیکھتے ہیں یہ کیا کہتی ہے. اور یہ بائبل ہے جو میں نے ہوٹل کے کمرے سے لی تھی، اور یہ کہتی ہے کہ خدا نہیں ہے ایک انسان کہ اسے جھوٹ بولنا پڑے، نہ ہی خدا انسان کا بیٹا ہے کہ اسے پشیمان ہونا پڑے. خدا انسان نہیں ہے، خدا انسان کا بیٹا نہیں ہے. یسوع نے کہا وہ انسان کا بیٹا ہے. در حقیقت اگر آپ ایزیکیل کی کتاب دیکھیں، آپ ایزیکیل میں پائیں گے ہر واحد باب ماسوے تقریباً 4 یا 5 کے ان تمام ابواب میں سے آغاز کرتے ہوئے خدا پیغمبر کو بتا رہا ہے، اسے پکارتے ہوئے انسان کا بیٹا کہتے ہوئے، اے انسان کے بیٹے. باب نمبر 17 میں ابھی اس پر آیا، یہ کہتی ہے انسان کے بیٹے. ایک پہلی پہ غور کرو، بنی اسرائیل کی ایک کہاوت بولو، انسان کے بیٹے، اپنا منہ پھیرو، انسان کے بیٹے پیغمبرانہ. وہ اس کھیل کو پکار رہا ہے انسان کے بیٹے، اس کا کیا مطلب ہے؟ ایک پیغمبر، وہ پیغمبران کے لیے اصطلاح ہے، آدم کی اولاد بنی آدم، ہم سب بنی آدم ہیں، آدم کے بیٹے. بائبل نے کہا خدا انسان نہیں ہے، انسان کا بیٹا نہیں ہے. آئیے دیکھتے ہیں قرآن کیا کہتا ہے. یہ وہ کتاب ہے جس میں کوئی شک نہیں. آئیے ہم دیکھتے ہیں یہ کیا فرماتا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. کہہ دو وہ اللہ ہے، اللہ ایک ہے، اللہ بے نیاز ہے، اس کی مخلوق اسے تلاش کرتی ہے، اس نے کسی کو نہیں جنا، اس کی کوئی اولاد نہیں ہے، اور وہ کسی سے نہیں جنا گیا، وہ کسی کا بیٹا نہیں ہے، اور اس کا کوئی ہمسر نہیں ہے، وہ بے مثال ہے. ان دنوں نے ایک ہی چیز کہی، لیکن پادری ہیں جنہوں نے کوئی مختلف چیز کہی. کتب نے حقیقت میں مجھے دنگ کر دیا، اور آپ انہیں جانتے ہیں کس قدر راتیں گزشتہ 14 برسوں میں میں ان دو کتب کے ساتھ بیٹھا پہلو بہ پہلو بار بار دیکھتے ہوئے، عربی میں اور انگریزی میں قرآن سے، اور قدیم یونانی میں، کیونکہ میں نہیں جانتا
آرمیائی زبان میں اسے بالکل آشنا نہیں، میں نے اسے محض تصاویر میں دیکھا ہے، لیکن میں نے اسے استعمال کیا، انگریزی اور میں حامل ہوں، کم از کم یہ تراجم نہیں ہے، اور جو میں نے محسوس کیا محض گزشتہ برس، ایک حیران کن چیز جس نے میرے دل کو سکون بخشا، اور ایک عیسائی کو اس کی وضاحت کیسے کی جا سکتی ہے؟ اندازہ کریں، ان دونوں کتب کی بابت کوئی چیز مختلف نہیں ہے، قطعاً کچھ نہیں، ماسوا ایک چیز، یہ دونوں کتب درست طور پر ایک جیسی ہیں، ماسوا جہاں ان میں سے ایک اپنے برعکس کہہ رہی ہے، لیکن جہاں یہ متناسب نہیں وہاں یہ وہی کہتی ہے جو یہ کتاب کہتی ہے۔ اس نے کہا اگر یہ اللہ کی بجائے کسی اور سے تھی تو اس میں بہت سے متنازعات ہوتے۔ اگر آپ کے پاس حق انتخاب ہے، پانی کے خالص گلاس اور کسی دھندلی چیز کے درمیان آلودہ اور بودار، آپ کس سے نوش کریں گے؟ میں یہیں پر ختم کر رہا ہوں، میں یہاں بہت لطف اندوز ہوا، یہ میرے لیے ایک حیران کن موقع ہے آسٹریلیا آنے کا، اور میں نے ٹھیک سے نہیں کہا معذرت، آسٹریا۔ اور ہم نے باربی سے کھایا جو کچھ بھی ہے، مجھے یہاں سب بھائی بہنوں سے مل کر بہت خوشی ہوئی، اور میں اس موقع پر بے حد خوش ہوں، اللہ کی خدمت کے لیے امید ہے وہ اسے قبول فرمائے گا۔ اگر آج شب اس پروگرام میں کوئی اچھائی تھی، یہ من جانب اللہ تھی، اور غلطیاں میری جانب سے، میں نے محض آپ سے کہا تھا میرے ساتھ صبر کا مظاہرہ کریں کیونکہ میں سیکھ رہا ہوں۔ میرے لیے دعا کریں کہ اگلی مرتبہ مجھے میں بہتری آئے، اور مجھے امید ہے اللہ ہدایت دے گا لوگوں کو۔ ہمیں کوئی مسئلہ نہیں اپنے عیسائی بھائیوں سے اور یہودی بھائیوں سے اور بہنوں سے، ہمیں امید ہے اللہ انہیں ہدایت دے گا، کیونکہ جب اللہ انہیں ہدایت دے گا وہ غالباً ہم سے بہتر ہوں گے، اور ہم بے حد خوبصورت انداز میں ان کے لیے دعا کریں گے، اور اگر کوئی اس دعا کو پسند کرتے ہیں آپ سب نے کہنا ہے آمین بعد میں، اور دعا کچھ اس طرح سے ہے، اللہ آپ کو بہترین ہدایت نصیب فرمائے، وہ آپ کو اس زندگی میں بہترین عطا فرمائے اور اگلے زندگی میں بھی، وہ آپ کو ہر ممکنہ طریقے سے مالا مال کرتے اور آپ کو سچائی کی راہ پر گامزن کرتے اور آپ کو اس پر محفوظ رکھے، اور اس کے نتیجے میں آپ کو اپنی جنت عطا فرمایا ہے، آمین۔ اور یہ وہ دعا ہے جو آپ کسی کے لیے بھی کر سکتے ہیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت و استغفرک و اتوب الیک، جزاکم اللہ خیر و السلام علیکم و رحمۃ اللہ۔بسم اللہ، ان الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ۔ اللہ سبحانہ و تعالی، قادر مطلق خدا نے آسمان اور زمین تخلیق فرمائی 6 دنوں میں، اور تب بائبل کہتی ہے اس نے آرام کیا، لیکن قرآن فرماتا ہے ثم استوى علی العرش، مطلب کہ اس نے اوپر اٹھایا اپنا تخت اس انداز میں جو اس کی شان و شوکت کے لیے موزوں ہے۔ داستانیں زیادہ تر ایک جیسی ہی ہیں، ماسوائے وہ محض دکھائی دیتی کسی قدر ہموار تر۔ بائبل میں جونز کی کتاب یہ بتاتی ہے داستان یونس کی، ہم انہیں کہتے ہیں یونس علیہ السلام، اور ہمیں بتاتی ہے، اور وہی چیز ہم قرآن میں پاتے ہیں، ماسوائے اس میں ایک اہم حصہ لاپتہ ہے۔ در حقیقت جب میں نے قرآن کا مطالعہ کیا، میں نے کہا یہ وہی داستان ہے اور کوئی فرق نہیں۔ پیغمبر نینوا گئے، ان لوگوں کو پیغام کی بابت بتایا، وہ ان سے اکتا گئے اور وہ سمندر پر چلے گئے، وہ کشتی پر سوار ہوئے، طوفان آیا، انہوں نے کشتی سے چھلانگ لگائی، وہیل نے انہیں نگل لیا، وہیل نے انہیں واپس اگل دیا، وہ واپس چلے گئے، وہی داستان ماسوائے ایک چیز کے، ایک اہم ترین کلید۔ جب میں حج کرنے گیا پہلی مرتبہ، میں نے 1993 میں حج کیا، ایک اسلامی بھائی میرے ہمراہ تھا جو قرآن کا مترجم کہلاتا ہے، کہ آپ الفاظ کا تلفظ بول سکیں انگریزی حروف کے ساتھ۔ اس نے کہا آپ حج کیوں کر رہے ہیں؟
اس کی بار بار تلاوت کریں ہر وقت، اور اللہ آپ کی مدد کرے گا اور اسے آپ کے لیے آسان بنائے گا۔ یہ دعا ہے پیغمبر یونس کی۔ اور میں نے کہا یہ کون سی دعا ہے، آپ کس بابت بات کر رہے ہیں؟ اور یہ یہاں ہے، انہوں نے کہا جب وہ مچھلی کے پیٹ میں تھے، انہوں نے اپنی تکلیف دہ صورتحال محسوس کی اور وہ جانتے ہیں وہ وہاں کیوں ہیں، اور انہوں نے اسے تسلیم کیا اور اس طرح وہ باہر نکلے، لیکن وہ بائبل میں نہیں ہے، یہ چھوڑ دیا گیا۔ عربی میں یہ فرماتا ہے لا الہ الا انت سبحانک انی کنتم من الظالمین، تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اللہ، اور تمام شان و شوکت اور عظمت اور عزت اور وقار محض تیرے ہی لیے ہے۔ سبحانک کا ایک بڑا لفظ ہے، میں نے کچھ انگلش کے الفاظ اس کے لیے بولے ہیں، انی کنت من الظالمین، اور یقیناً ظلم میں نے آپ نے ساتھ کیا۔ آج کل ماہر نفسیات بتاتے ہیں ہر ایک صورتحال سے مقابلہ کرنے کا وہ بہترین طریقہ ہے جس میں آپ مبتلا ہوتے ہیں، کسی دوسرے کو الزام نہ دیں، محض اسے الزام دیں جو آپ نے کیا۔ لہٰذا میں الزام قبول کرنے جا رہا ہوں اس کے لیے جو میں نے کیا، اور آج اب میں نے گفتگو کا اہم ترین حصہ چھوڑ دیا۔ میں صفات میں کٹوتی کرنے کی کوشش کر رہا تھا اور میں نے اتفاقاً اسے کھینچا تھوڑا زیادہ، جس کا تعلق تھا آج شب کے موضوع سلطنت آتی ہے۔ لہذا میں اب اسے اس وقت پیش کر رہا ہوں، کیونکہ ایک وعدہ ہے، تمام تر بائبل میں ایک وعدہ ہے، ہماری سلطنت آنی ہے۔ جس طرح مسلمان بھی بہتر جانتے ہیں، یہ ہمیشہ بات کرتے ہیں بابت سلطنت سلطنت سلطنت، تمام تر بائبل میں ہم سنتے رہتے ہیں بابت جنت جنت جنت، لیکن یہ بائبل میں کہتا ہے صحیح طور پر واضح کہ اس دعا کا واضح تصور ہے کہ تیری سلطنت آتی ہے، تیری رضا پوری ہوگی زمین پر جیسے کہ یہ آسمان میں ہے۔ سینٹ میتھیو باب 6 یہ رب کی دعا کہلاتی ہے۔ اگر آپ ترجمہ کرنا چاہتے ہیں اسلام معانی میں، معانی کے ذریعے، کسی قدر عیسائیوں کے قریب ترین آپ نہیں پڑھ سکتے، یہ اچھا طریقہ ہے۔ خدا کی رضا زمین پر پوری ہوگی جیسے یہ آسمان میں ہے، اور وہ وہاں طریقہ ہے جس سے آپ سلطنت تک پہنچ سکے۔ جہاں تک وعدہ کردہ سرزمین کا تعلق ہے، سرزمین موعود، سرزمین یہاں نہیں ہے، وہ ان کے لیے غلطی ہے جنہوں نے یہ غلطی کی ہے، وہ ہمیشہ افسردہ ہوں گے، کیونکہ اس زمین پر کچھ بقا پذیر نہیں ہے۔ حقیقت میں یہ نہیں ہے، یہ سب بکھر جاتا ہے۔ آپ ایک خوبصورت گھر حاصل کرتے ہیں، یہ 20 برس بعد کیسے دکھائی دے گا؟ جب تک آپ اس کی ادائیگی قریباً کر چکے ہوتے ہیں، مرمت کا کام نکل آتا ہے، اس سے بڑھ کر قرض کی ضرورت ہوگی جتنے میں اسے خریدا۔ ایک مکان ساتھ چھوڑ گیا، ایک گاڑی، آج ایک عمدہ نئی فورڈ خرید لیں، آج سے 20 برس بعد یہ کیسے دکھائی دے گی؟ میرے پاس کرائسلر وین ہے، میرے گھر کے سامنے کھڑی ہے اس وقت، 1999 ماڈل۔ 1999 میں کسی نے بہت زیادہ رقم ادا کی، غالباً کئی برس تک ادائیگی کی، لیکن اس وقت میرے گھر کے سامنے محض $500 اس کی بہترین پیشکش ہے۔ ہم اسے آسٹریلیا میں مفت نہیں لا سکتے۔ نقطہ یہ ہے، سب کچھ بکھر جاتا ہے، وہی قدر و قیمت نہیں رہتی ہمیشہ۔ کیا آپ اس زمین کے وارث بننا چاہتے ہیں؟ کیا یہی کچھ آپ چاہتے ہیں؟ آپ اس کے ساتھ کیا کریں گے؟ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں کسی خوبصورت چیز کا درس دیا ہے، انہوں نے فرمایا اگر بنی آدم، آدم کا بیٹا، یعنی ہمارے پاس سونے کا پہاڑ ہو، وہ ایک دوسرے کی تمنا کرے گا بالکل اسی جیسا، جیسا ہم کیوں اس طرح کریں گے؟ جان لے سرزمین موعود میں سلطنت ہے اگلی زندگی، کیونکہ وہاں کوئی خاتمہ نہیں ہے، آپ کو ہر گیس نہیں مطلب ہوگا،
کیونکہ اللہ آپ کو عطا فرماتا ہے مزید عطا اور مزید اور مزید, اور آپ کبھی محسوس نہ ہوگا جیسے یہ زیادہ بہتر نہیں. اور میں سوچتا ہوں کہ جنت میں دو چیزیں ہیں کہ جس کے سبب میں خوش ہوں, جنت میں دو چیزیں یہ مجھے پرجوش بنا دیتی ہیں, میں پرجوش ہونے کی بات کر رہا ہوں. ایک وہ جو ہمیں ملے گی, دوسری جو ہمیں نہیں ملے گی. اول وہاں ہنی کے کاموں کی فہرست نہ ہوگی. آپ میں سے کتنے جانتے ہیں ہنی کے کاموں کی فہرست کیا ہے؟ یہ خربوزہ نہیں ہے, یہ ہے جب آپ کی بیوی کہتے ہیں ہنی یہ کریں اور یہ کریں اور یہ کریں اور یہ کریں. نمبر دو, وہاں ٹول باکس نہ ہوگا. میں نے مزید کوئی چیز درست نہیں کرنی, وہ میرے لیے جنت ہے. سوال لیتے ہیں. میں اس سوال سے محسوس کر سکتا ہوں کہ آپ کو کسی غلط شخص سے کسی چیز کی تلاش ہے. سرزمین موت کی لڑائی کے مسائل بیان کریں اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں بات کروں کیا ہو رہا ہے فلسطین میں, یہودیوں اور عربوں کے درمیان کیا ہو رہا ہے. آپ ایک غلط شخص سے بات کر رہے ہیں. آپ مجھ سے کیوں پوچھتے ہیں؟ میں کبھی یہودی نہیں رہا اور نہ عرب, اور میں کبھی ایک عرب نہیں تھا. مجھے یقین ہے میں بڑی غلطیاں کر سکتا ہوں اور آپ بھی, لیکن محض روئے زمین پر بطور انسان جب ایک رائے جسے وہ زیادہ اہمیت نہیں دیتا, ویسے آپ بھی نہیں دیں گے. کوئی بھی حیران ہوا کبھی آپ نے سوچا میری رائے کی کیا قدر و قیمت ہے؟ کیونکہ کسی لحاظ سے ہم خود کو لیبریز محسوس کرتے ہیں. میرے پاس ایک اچھا مشورہ ہے, میں ہر ایک کو بتانا پسند کروں گا کہ آپ نے کبھی اس طرح محسوس کیا کہ آپ کے علم میں آیا کہ میری رائے کی کیا قدر و قیمت ہے, اور تب سوچیں آپ کی کیا قدر و قیمت ہے. اس وقت 6 ارب لوگ ہیں روئے زمین پر چلتے پھرتے, ٹھیک. لہذا لکھیں 6,000,000, اس طرح. تب اس کے اوپر ایک لکیر کھینچیں اور اس پر ایک لکھیں یہ آپ کی رائے کی قدر و قیمت ہے. 1/6 ارب, یقیناً آپ ایسا نہیں کہیں گے. اگلا سوال, انہوں نے کہا فوری سوال فوری جواب. شیخ یوسف آپ کتنے عرصے سے ایک مسلمان ہیں؟ جب سے میں نے کلمہ پڑھا. اگر لوگ کریں, آپ کو بس اگلا فوری سوال. شیخ کیا تمام مسلمانوں نے داڑھی رکھنی ہوتی ہے؟ نہیں, عورتوں نے نہیں. اگلا, انہوں نے کہا جلدی, کیا تمام مسلمانوں نے حجاب پہننا ہوتا ہے؟ مردوں نے نہیں. یہ بہت آسان ہے. کیا ٹی وی حلال ہے یا حرام؟ حلال, جب تک آپ اسے آن نہیں کرتے. یہ عیسائیوں سے نہیں ہے, مسلمانوں سے ہے. بائبل کی ایک کتاب کے متعلق یہ کہلاتی ہے غزل الغزلات, یہ سلیمان کی مناجات بھی کہلاتی ہے. وہاں ایک پرمانی لفظ ہے شریعت موسوی میں, ترجمہ ہے کہ خوبصورت سراپا دلکش. اور جب آپ جائزہ لیں عبرانی زبان کا, یہ وہ نہیں کہتی, یہ واضح طور پر کہتی ہے محمدن, لیکن انہوں نے ان کے نام کا ترجمہ کیا بطور سراپا دلکش, حالانکہ یہ سراپا تعریف کے لائق ہے. اور انہوں نے محض معنی تبدیل کی, کیونکہ حمد کا مطلب ہے تعریف. چنانچہ میں نے اس کے متعلق کیا سوچا, میں نے کوئی چیز نہیں سوچی, یہ ایک ترجمہ ہے, تاکہ میں اسے سمجھا بھی نہیں. یہاں کوئی بائبل میں پال کے قانون کے حوالوں کی بابت پوچھ رہا ہے, احکامات الہی کو توڑنا. اگر آپ محض آیت نمبر چاہتے ہیں, آپ کو اس کے لیے مجھے تحریر کرنا ہے, کیونکہ اس لمحے میرے ذہن میں نہیں ہے. لہٰذا میری ای میل کے آپ یاد کر سکتے ہیں, یاسن ہے askislam@aol.com, اور آپ نمبر لے سکتے ہیں, یہ وہاں موجود ہے, فکر مت کریں.
ٹھیک ہے، یہ تین ایک سے ہیں، ایک ہی شخص کے ہاتھ کے لکھے، شاید آپ کسی اور چیز کے دباؤ میں لکھتے رہے ہیں. وہ کہتے ہیں مسیح کا پہلا معجزہ کب ہوا؟ اسلام کے پہلے معجزے کے موازنے میں، مطابق بائبل پہلا معجزہ یسوع سے رونما ہوا، پانی کو تبدیل کرنا شراب میں ایک شادی میں، جب ان کی شراب ختم ہو گئی تھی اور یہ کہیں بہتر تھی اس شراب سے جو وہ نوش کرتے رہے، اور لوگوں نے کہا کس قسم کے میزبان ہیں، بہترین شراب آخر میں پیش کرتے ہیں. یہ بائبل کے مطابق ہے. ہمارے پاس حقیقی بائبل نہیں ہے، لہٰذا ہم یہ حقیقت میں نہیں جانتے، لیکن یہ بے حد خوبصورت ہے جو ہمارے پاس حقیقی قرآن موجود ہے. اور یہ واضح طور پر فرماتا ہے کہ یسوع کا پہلا معجزہ بات کرنا تھا جبکہ وہ ایک شیرخوار تھے، اور یہ ایک عمدہ معجزہ تھا. وقت پیدائش سے ان سے معجزات کا ظہور شروع ہوا اور دنیا میں جاتے تک قائم رہا. جب وہ واپس آئیں گے وہ اسے دوبارہ کریں گے، کیونکہ وہ مسیح ہیں. ہر مسلمان جانتا ہے وہ مسیح ہیں، بہت سے عیسائی نہیں جانتے، ہم مانتے ہیں لیکن یہودی نہیں. یہودی انہیں بطور مسیح تسلیم نہیں کرتے اور وہ کریں گے بھی نہیں، اور اگر وہ مان لیں وہ عیسائی بنتے ہیں اور وہ یہ نہیں کریں گے. اور وہ کہہ سکتے ہیں وہ ایک پیغمبر تھے، لیکن یہ کہنا کیا وہ ایک مسیح ہیں، اس کا حوالہ ہے جان باب نمبر 2 میں، اگر میں غلطی پر نہیں، جہاں فریسی جان سے پوچھتا ہے کیا تم علیجا ہو؟ وہ جواب دیتا ہے نہیں. کیا تم مسیح ہو؟ انہوں نے شریعت عیسوی میں اس کا ترجمہ بطور کرائسٹ کیا، اس نے کہا نہیں. اس نے پوچھا کیا آپ وہ پیغمبر ہیں؟ اور اس نے کہا نہیں. اور تب انہوں نے ان سے دوبارہ پوچھا اگر آپ علیجا نہیں ہیں، مسیح نہیں ہیں، اور وہ پیغمبر بھی نہیں ہے، اور اس نے کہا میں اس کی آواز ہوں جو ویرانے میں رو رہا ہے، وغیرہ وغیرہ. نقطہ تھا، ہم علیجا کو جانتے ہیں، وہ ایسا تھا جسے خدا نے اوپر اٹھایا اور وہ واپس آئیں گے. ہم مسیح کے متعلق جانتے ہیں اور مسیح دوبارہ واپس آئیں گے، اور وہ یسوع ہیں. لیکن وہ پیغمبر کون تھے؟ وہ پیغمبر، وہ کتاب کا نام ہے جس پر میں 14 برس کام کرتا رہا اور میں نے ابھی تک ختم نہیں کی، یہ کہلاتی ہے وہ پیغمبر، کیونکہ وہ پیغمبر اور کوئی نہیں ماسوائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے. بشارت شریعت موسوی میں، اگرچہ وہ بگاڑی گئی، آپ ہنوز اس کی پیشین کوئی شریعت عیسوی میں دیکھ سکتے ہیں، لیکن آج اب ہمارا موضوع یہ نہیں ہے، لہذا میں آپ کو ابھی بتاؤں گا کہ ہم یسوع کے اولین معجزے کے حامل ہیں قبل از پیدائش کے، کیونکہ ان کا حمل ٹھہرا بغیر باپ کے ان کا باپ نہیں ہے، جو ہمیں اگلے سوال پر لے کر آتا ہے کہ عیسائی کہتے ہیں وہ جوزف اور میری پر یقین رکھتے ہیں، لیکن اسلام میں ہم میری پر یقین رکھتے ہیں. ان کا نام مریم ہے، میری مریم کا انگریزی نام ہے، مریم ہی یہودی کہتے ہیں، وہ میری نہیں کہتے، مریم کہتے ہیں. ٹھیک ہے، ہم توقیر بخشتے ہیں، ان پر یقین رکھتے ہیں، ان کا نام قرآن میں ہے. حقیقت یہ ہے انہیں اللہ نے اس قدر اعزاز بخشا ہے، اللہ نے کسی دوسری عورت کا نام قرآن میں نہیں لیا. 6666 آیات میں وہ واحد عورت ہے جس کا تذکرہ ہے، اور ان کا بکثرت تذکرہ موجود ہے. در حقیقت ان کا تذکرہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ مرتبہ موجود ہے. اور محض اتنا ہی نہیں، بلکہ اللہ نے ایک سورت کا نام رکھا، سورت نمبر 19، جسے آپ نے عائشہ شمات کیا، قرآن سے تلاوت کی گئی، سورہ مریم. لیکن بے شک ہم جوزف پر یقین نہیں رکھتے، یسوع کا باپ نہ تھا، انہیں ایک باپ کی ضرورت نہ تھی، انہیں کسی کے ذریعے آنے کی ضرورت نہ تھی جو کہے ٹھیک ہے کہ وہ اسے حل کرنے کی ذمہ داری لیتے، وہ حاملہ ہوئی، ٹھیک ہے میں یہاں ہوں. بائبل سے لی گئی لا تعداد مشتبہ کتب موجود ہیں، میرے پاس ہیں 2 علیحدہ مجموعے. میں ان کی بے حد قدر کرتا ہوں، کیونکہ ان کا تعلق میرے ڈیڈ کی لائبریری سے ہے. آپ اسے برنز نوبل سے خرید سکتے ہیں، آپ خود خرید سکتے ہیں، ہر کوئی آپ مشتبہ تحریر خرید سکتا ہے. برنز نوبل ایک بک سٹور amazon.com سے، میں نہیں جانتا یہاں آسٹریلیا میں ہے یا نہیں، لیکن آپ یہ کتاب حاصل کر سکتے ہیں. کتب جو نہیں تھیں لوگوں کے علم میں، لوگوں سے مخفی، ایک مشتبہ تحریر، اس کا یہی مطلب ہے. لیکن اس بارے بہت سے مختلف آراء پائی جاتی ہیں کہ یہ جوزف کون ہے. ایک حوالے سے وہ تقریباً خدا ہے، اور ایک دوسرے سے وہ کوئی نہیں ہے. قرآن میں وجود پذیر نہیں ہے. جوزف جس کے ہم قرآن میں حامل ہے، وہی جوزف ہے جو کتاب پیدائش میں ہے، جو یعقوب کا بیٹا ہے، اور وہ 11واں بیٹا ہے، اور تب 12واں بھی ہے جو بنجمن یا بنیامین ہے، اور وہ مشہور ہیں.
اور یہ وہ ہے جن کے نام پر میرا نام جوزف رکھا گیا یا یوسف. جب میں اسلام میں داخل ہوا لوگوں نے کہا میں اپنا نام تبدیل کر سکتا ہوں. مجھے اسکیپ پکارا جاتا تھا, میں نے وہ نام کبھی پسند نہ کیا. تب لوگوں نے کہا کہ اور آپ تبدیل کر رہے ہیں؟ میں نے کہا میرے ڈیڈ نے جوزف نام رکھا ہے, میرے ڈیڈ کا نام جوزف ہے. انہوں نے کہا ٹھیک, اور یہ داستان ہے بائبل سے, وہ آپ کو ان کے خوبصورت چہرے کی بابت نہیں بتاتی, یہ تذکرہ نہیں کرتی کہ وہ اس قدر خوبصورت تھے. یہی وجہ ہے عورت ان کے تعاقب میں تھی اور انہیں پکڑ بھی لیا ان کا تعاقب کرتے ہوئے. میں نہیں کہنا چاہتا لیکن وہ خوش تھی. قرآن ایک داستان بتاتا ہے, اس نے اپنا دفاع کیا اور وہ اب جانتے ہیں دیگر خواتین کہتی ہیں یہ کس قسم کی عورت ہے, ہم نے تمہارے بارے میں سنا تھا تم اس نوجوان کے تعاقب میں ہو. وہ کہتی ہے ٹھیک ہے تم بھی اسے دیکھو. لہٰذا وہ انہیں مدعو کرتی ہے, وہ ان کے پھل سے توازو کرتی ہے. بے حد عام تھا اپنے مہمانوں کی توازو کرنا اور ہر ایک کے لیے ایک تیز چاقو. اور تب اس نے انہیں اندر آنے کا حکم دیا. جب وہ کمرے میں داخل ہوئے انہوں نے ان کی جانب دیکھا, وہ اس قدر شاندار تھے, ان کا چہرہ اس قدر خوبصورت تھا. انہوں نے کہا خوب, اور انہوں نے چاقو کے ساتھ اپنی انگلیاں کاٹ لیں. اور آپ یہ اسلام میں جانتے ہیں. اور میں نے کہا اس لیے میں نے اپنا نام تبدیل کر لیا. لیکن میں خوش نہ ہوں, میں نے نام سے کوئی چیز پائی لیکن میں نے وہ نہ پایا جو میں چاہتا ہوں. میں نے وہ نہیں پایا, میں نے چہرہ نہیں پایا, لیکن مجھے جیل ضرور جانا پڑا. میں جیل کا مبلغ بنا, لہذا یہ اس کا حصہ ہے. اگلی بات, عیسائی عقیدہ ہے یسوع صلیب پر ہلاک ہوئے گناہوں کے لیے. آپ کیسے ثابت کر سکتے یہ غلط ہے؟ یہ آسان ہے, قرآن نے فرمایا انہوں نے ایسا نہیں کیا. لیکن ذرا رکیں, آمین, جو میں نے کہا وہ آسان ہے. ہمارے پاس قرآن اصل حالت میں موجود ہے, اور اس نے کہا نہیں تمہارے پاس اصلی بائبل نہیں ہے لہذا آپ کیسے ہاں کہتے ہیں. میرا ثبوت زیادہ مضبوط ہے. تم نہیں جانتے اصلی بائبل نے کیا کہا تھا, کتنی مرتبہ یہ تبدیل ہو چکی ہے, کیا شامل کیا گیا ہے, کیا کچھ نکالا گیا. بائبل کو ایک کتاب مین جانب خدا ہونا ہے, اور میتھیو کا آخری نام خدا نہ تھا, نہ ہی لیوک تھا, نہ ہی مارک, نہ ہی جان, وہ انسان تھے. درحقیقت میں آپ سے کچھ شیئر کرنا چاہوں گا, وہ جو حقیقت میں لوگوں کے نام نہیں ہیں جنہوں نے وہ کتب تحریر کی. پہلے برس تعلیم و تربیتی اسکول میں وہ آپ کو درس دیں گے. اگر آپ مطالعہ کریں تاریخ کا متن کی, وہ سیریل نمبر استعمال کرتے تھے جیسے آپ کی گاڑی پر, جیسے ایک لائسنس پلیٹ پر, لیکن انہیں اسے ذاتی جھلک دینا چاہیے, لہٰذا انہوں نے متن سے نام نکالے اور انہیں ان کتب کو عطا کیا. لیکن وہ حقیقت میں نہیں جانتے یہ کس نے تحریر کیا, لیکن انہوں نے کہا غالباً میتھیو نے متن اکٹھا کیا, وہ لیوئتھ ہے لہٰذا وہ اسے میتھیو کہتے ہیں. اس طرح نام حاصل کیا انہوں نے. مارک اسی طرح, لوک اسی طرح, جان, جان میں شامل ہے, اس کا نام جان تھا اور وہ دعویٰ کرتا ہے کہ مجھ سے یسوع بہت محبت کرتے ہیں وغیرہ وغیرہ, لہذا شاید اسے جان نے تحریر کیا. لیکن وہ کتاب 90 برس بعد ہے, لہذا یہی تعلیم و تربیت اسکول میں دی جاتی ہے, یا 120 برس بعد. قرآن عین وہی ہے جو محمد کے دور میں تھا صلی اللہ علیہ وسلم, ان کے صحابہ اکرام کے سامنے تلاوت کی جاتی, اور محمد نے اسے تحریر نہ کیا کیونکہ وہ پڑھ لکھ نہ سکتے تھے. انہوں نے اس کی تلاوت کی, صحابہ نے اور اگلی نسل نے اس کی تلاوت کی, اور آج بھی ہم اسی ہی کی تلاوت کرتے ہیں. اور اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ آپ جس بھی گروہ سے ہوں, سنی شیعہ صوفی گفی یا جو کچھ بھی, یہی سب ہے آپ کے پسند آیا. لیکن یہ ہنوز وہی قرآن ہے, اس کے 2 ورژن نہیں ہیں, اور ہم نہیں جانتے بائبل کے کتنے ورژن ہیں. محض انگریزی میں ہی باقی زبانوں پر بات کیے بغیر محض یہ قرآن موجود ہے عربی زبان میں, اور وہ فرماتا ہے لوگوں نے انہیں ہلاک نہیں کیا اور نہ ہی انہیں صلیب پر لٹکایا. لیکن اس قسم کی کوئی چیز ان پر ظاہر کی گئی تھی اور وہ اس کی بابت اب تک اختلافات کا شکار ہیں. ہاں یہی فرماتا ہے اور یہ میرا ثبوت ہے. اگر آپ اسے تسلیم نہیں کرتے تب ٹھیک ہے, آپ نہ کریں. اگلا سوال, اسے ادھر لاؤ. اس نے کہا جلدی سے, کیا انٹرنیٹ پر آپ کے لیکچر ہیں جو ڈاؤن لوڈ کیے جا سکتے ہیں, یا وہ دستیاب ہیں ڈی وی ڈی پر, وی ایچ ایس پر, سی ڈیز پر, غیر مسلم کنبوں کے لیے موضوع, اور وہ کس قدر ہیں؟ یہ میں نے شامل کیا.
یہ ایک اشتہار کے معنی لگتا ہے، میں نے محض اتنا ہی اضافہ کیا ہے۔ اگر میری بیوی یہاں ہوتی تو میں سوچتا شاید یہ اس نے رکھا ہے میری یاد دہانی کے لیے۔ ہمارے پاس سیریز ہے انٹرنیٹ ویب سائٹس کی، دراصل ہم نے آج بھی کچھ لیں، میں نے کچھ ڈومین نیم مزید خریدے ہیں اور ہماری 123 ویب سائٹس ہیں اب تک، لیکن ہم حقیقت میں محض ان میں سے 4 کی اشاعت کر رہے ہیں کیونکہ ہم معاملات کو پیچیدہ بنانا نہیں چاہتے، لیکن ہم یہ نیم خرید رہے ہیں تاکہ اسلام کے دشمن انہیں استعمال کرنے سے باز رہیں۔ ایک جو ابھی استعمال ہو رہی ہے، اسلام آلویز، اسلام ٹومارو، اسلام یسٹرڈے اور چیٹ اسلام، لیکن اگر آپ وہ سب نام یاد نہیں رکھ سکتے محض اسلام آلویز پر جائیں، کیونکہ یہ تمام فرنٹ پیج کی حامل ہے جو دیگر تمام پیجز کے ساتھ منسلک ہے۔ اب آپ جب جاتے ہیں آڈیو اور ویڈیو پیج پر، یہ تمام مواد مفت ڈاؤن لوڈ کیا جا سکتا ہے، آپ آن لائن سن سکتے ہیں یا آپ محض اسے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ ہم 24 گھنٹے کی براڈ کاسٹ کے بھی حامل ہیں جو ایک ریڈیو اسٹیشن کے مانند کام کرتی ہے، یہ بصری شاؤٹ کاسٹ ہے ایک دوسری ویب سائٹ، اور یہ تمام ہماری دیگر ویب سائٹ پر بھی براڈ کاسٹ کرتی ہیں، اور یہ سب کچھ مفت ہے۔ جہاں تک قیمت کا تعلق ہے، ہم جو کرتے ہیں اس کا معاوضہ وصول نہیں کرتے۔ ہماری کچھ سیڈیز جو آج شب ہم اپنے مہمانوں کو دیں گے، غیر مسلم مہمانوں کو، کچھ سیڈیز موجود ہیں جو کہلاتی ہیں ایزی اسلام۔ یہ نئی قسم کا اسلام نہیں ہے، بس سبیل تذکرہ، اس کا مطلب ہے اسے بیان کرنے کا آسان طریقہ۔ اسلام کی بابت سودے بازی نہیں، میرے دل میں اللہ باللہ یہ وہ سب کچھ ہے جو مجھے کرنا ہے، لیکن ہمارے پاس اور بھی بہت کچھ ہے۔ ہر چیز ان کے لیے ڈیزائن کی گئی ہے جو اسلام میں نئے ہیں اور اسلام کی بابت نہیں جانتے اور اس متعلق انگریزی زبان میں جاننا چاہتے ہیں، یہی کلی تصور ہے۔ سرزمین موعود کیا ہے؟ ٹھیک ہے، ہم نے ابھی اس کا جواب دینے کی کوشش کی۔ وعدہ کردہ سرزمین مومنوں کے لیے جس کا وعدہ کیا گیا ہے جنت کا، اور جنت ہمارے لیے بے حد حقیقی ہے۔ یہ ایک نظریہ ہے جس کے کچھ لوگ حقیقت میں حامل نہیں، وہ اسے دیکھتے ہیں جیسے ایک بادل پر تیرتے ہوئے اور ایک بربط بجاتے ہوئے اور فرشتوں کے ساتھ بیٹھنا۔ بہت سے عیسائی مجھے بتاتے ہیں اگر یہی جنت ہے میں اپنے دوستوں کے ساتھ جہنم میں جاؤں گا۔ میں سنجیدہ ہوں، یہی وہ کہتے ہیں، لیکن ہم جنت کے بارے جانتے ہیں یہ بے حد حقیقی ہے اور اس میں بے تحاشا اچھائی ہے، عظیم اور حیران کن چیزیں، باغات جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں، اور دودھ اور شہر کی نہریں جن کی بابت بائبل میں بات کی گئی ہے، اور مزید شراب کی نہریں، لیکن آپ شرابی نہیں بنتے، میں آپ محض اچھا محسوس کرتے ہیں، کوئی بدمس نہیں۔ اور دیکھیں 70 رقص کرتی ہوئی عورتوں کی بابت کیا خیال ہے، یا یہ جو کچھ بھی ہے، وہ اس پر بہت باتیں کرتے ہیں کہ مرد حاصل کریں گے بہت سی بیویاں جنت میں۔ مسلمان کا حقیقی مقصد، یہ قرآن میں ہے، مسلمان کا حقیقی مقصد اللہ کا دیدار کرنا ہے، یہ ہم چاہتے ہیں، میں وہ چاہتا ہوں، یہ ہمارے لیے اس قدر اہم ہے، اس ہستی کے قریب ہونا جس نے آپ کو تخلیق کیا، جس سے ہمیں محبت ہے، کسی بھی چیز سے بڑھ کر۔ اور لوگوں کے لیے جن کی گندی ذہنیت، لوگ عریاں عورتوں کی تصاویر دیکھنا چاہتے ہیں، وہ ان کا مطمئن نظر ہے، وہ ہمارا مطمئن نظر نہیں، ہمیں ان کا دوش نہ دیں، ہم اللہ کا ساتھ چاہتے ہیں۔ بائبل یوم قیامت کے بارے میں کیا کہتی ہے؟ یہ بخوبی خائف کرنے والا ہے، بک آف ڈینیل خائف کرنے والی ہے۔ پیشین گوئیوں کی آخری کتاب میں کچھ مواد ہے، در حقیقت میں سفارش کرتا ہوں اگر آپ پیشین گوئیاں پڑھنے جا رہے ہیں انہیں رات سونے سے قبل نہ پڑھیں، آپ سو نہ سکیں گے اور کہیں گے وہ عیسائی کس پر یقین رکھتے ہیں؟ ان کا یقین ہے یسوع مر گیا ان کے گناہوں کی پاداش میں۔ آپ اس کا جواب کیسے دے سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے، یہ ایک باسہولت مذہب ہے۔ مجھے یاد ہے جب میں مسلمان ہوا، میں لانا چاہتا تھا اپنے مسلم دوست کو عیسائیت کی جانب، اور اس نے وہ دیکھا اور اس نے حیران کو بیان دیا کہ میں خوش تھا۔ اس نے کہا اگر تمہارا مذہب میرے مذہب سے بہتر ہے میں اس کی جانب جانے پر آمادہ ہوں۔ میں نے کہا کوئی مذہب نہیں ہے عیسائیت سے بہتر، آپ کو کچھ نہیں کرنا ہوتا، یہ آسان ہے، بس میں یہی سمجھا یسوع آپ کے گناہوں کی پاداش میں مر گئے۔
میں سنجیدہ ہوں. اس نے کہا میں نے نہیں کہا اگر تمہارا مذہب آسان تر ہے, میں نے کہا اگر یہ بہتر ہے. لیکن آپ کو ثبوت کی ضرورت ہوگی. ایک دوسرے پروگرام میں میں آپ کو اس بابت بتاؤں گا, چونکہ میں نے اسے جواب دیا تھا. انشاءاللہ میں بتاؤں گا. کہتے ہوئے مذہب, میرے پاس علم دین میں ڈگری ہے, مذہب کا تعلق نہیں ثبوت سے. ہاں یہ ایمان کی بابت ہے. اس نے کہا اسلام میں ہمارے پاس دونوں ہیں, ثبوت اور ایمان. میں نے کہا کیا آپ ثابت کر سکتے ہیں خدا موجود ہے؟ اس نے کہا کیا آپ کر سکتے ہیں؟ میں نے کہا نہیں, ہمیں نہیں کرنا, ہمارا ایمان ہے. اس نے کہا ٹھیک ہے, اسلام میں آپ ثابت کر سکتے ہیں خدا ہے. میں نے کہا خوب, یہ ٹھیک رہے گا. سو اس طرح شروع ہوا ہے. میں کسی اور وقت اس داستان کو شیئر کروں گا, لیکن اب محض سوال جواب. حیران کن, میں نے کیتھولک پادری کو اسلام میں داخل ہوتے دیکھا میرے مسلمانوں سے ایک رات قبل. میں نے بہت سے لوگوں کو اسلام میں داخل ہوتے دیکھا, میرے والد, میری سوتیلی ماں, میرے والد کی بیوی. حیران کن, حیران کن. سور کا گوشت کب عیسائیوں کے لیے قابل قبول ہوا؟ در حقیقت یہ غالباً 200 یا 300 سال بعد ہوا. میرا نہیں خیال وہ اس پر فوراً ہی ٹوٹ پڑے, لیکن مجھے یقین نہیں. میں حقیقت میں نہیں جانتا, کوئی دستاویز موجود نہیں جس سے میں آشنا ہوں کہ فلاں تاریخ سے انہوں نے ایسا کیا. لیکن یسوع کے ابتدائی پیروکار نے طریقت کی پیروی کی جس کا ہم نے تذکرہ کیا تھا, اور بے شک یہودی ہوتے ہوئے انہوں نے سور کا گوشت نہ کھایا. ہاں میرے اسلام پر آنے کی داستان انٹرنیٹ پر ہے, islamtomorrow.com پر. پادری اور مبلغین کا قبول اسلام وہاں دیکھیں. کیا تھا؟ ہاں وہی جواب, وہاں جائیں اور تمام داستانیں پڑھیں. 16 صفحات ہیں, آپ اس کا پرنٹ نکال لیں. اگر آپ کو لنک چاہیے میں بتاتا ہوں. islamtomorrow.com/yusuf. یہ ایک اچھا سوال ہے. اگر کوئی عرب نہیں ہے اور وہ اسلام قبول کرے اور وہ عربی نہیں جانتے, اسے سمجھنے کے لیے کیا وہ بھی مستفید ہوگا کامل ایمان سے؟ عرب شیخ کی ضرورت پر زور دیے بغیر, اس کے بغیر کیا ممکن ہے مسلمان ہونا بغیر عربی جانے؟ لفظ مسلم لفظ اسلام سے آتا ہے. لفظ اسلام کا مطلب ہے اطاعت کرنا, قبول کرنا, تابعداری اللہ کے اخلاص کے ساتھ, یہی اس کا مطلب ہے. اور اگر ایسا نہیں تو وہ اسلام نہیں. ہم یار نہیں لگاتے عربی میں فیل کے بعد, ہم اس کے سامنے لگاتے ہیں. لہذا مثلا آپ ہو سکتے ہیں واکر, ٹاکر, تھنکر, سنکر, لیکن عربی میں, شکر ہنسنے پر, لیکن آپ عربی میں سفر کرنے والے کو کہیں گے مسافر. سلی وہ جو تعریف کرتے ہیں, مسلی بولنے والا, متکلم مو ظاہر کرتا ہے وہ شخص جو انجام دے رہا ہے وہ فعل. لہذا عام اسلام میں مسلم وہ ہے جو اسلام پر عمل پیرا ہو. یہی سب کچھ ہے اور آپ کو جاننے کی ضرورت نہیں. بس یہ کہ آپ کو پتا ہو کہ خدا ایک ہے, آپ کو اس کی اطاعت کرنی ہے, یہی آپ کا مقصد ہے اور بس. تو آپ مسلم ہوں گے آپ عربی جانتے ہوں یا نہ. اگر آپ یہ بہتر طور پر کرتے ہیں تو منصف کون ہوگا؟ میں, میرا نہیں خیال, اللہ منصف ہے. علیہ اللہ بآحکم الحاکمین. حاکمین یہ آخری آیت ہے سورہ 3 کی. کون بہترین منصف ہے؟ اللہ. لہذا الحمدللہ. مزید کوئی سوال؟ میں سوال و جواب سے آغاز کرنا پسند نہیں کرتا, لیکن ہم کسی اور وقت ایسا کریں گے. یوم قیامت کی بات کیا وضاحت کر سکتے ہیں؟ قیامت کی علامات جیسے کوئی چیز. میں نے مودودی کے قرآن کے ترجمے پر تبصرہ کیا تھا کہ میں نے اسے بہت دلچسپ اور سمجھنے میں آسان پہلے حصہ, اس لیے میں نے اسے خریدا. یہی وجہ ہے میں اسے لایا. میں نے جانتا میرے تبصرے سے آپ کیا سمجھے. میں نے کہا اسے بطور قرآن تسلیم نہیں کرتے, قرآن نہیں بلکہ یہ تفسیر یا وضاحت ہے قرآن کی.
قرآن بحث وہی ہے جو عربی میں ہے جس کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے تلاوت فرمائی. اگر آپ نے ایک لفظ کی کمی بیشی کی تو یہ مزید قرآن نہیں رہے گا. یہی میرا نقطہ ہے. آپ کو کیا سوچنے پر مجبور کیا ہمارے شیوخ کے خلاف؟ قطن کچھ نہیں. اگر کفار بائبل کا قرآن کے ساتھ موازنہ کرتے ہیں تو آپ کیا سفارش کریں گے؟ اللہ سے دعا کریں کہ اللہ انہیں ہدایت فرمائے, انہیں وہی کچھ کرنے کی ہدایت کریں. آپ ہدایت نہیں دے سکتے, اللہ سے دعا کریں. آپ لوگوں کو اسلام کی ہدایت نہیں دے سکتے, کیا آپ کر سکتے ہیں؟ آپ کے خیال میں آپ بازو مروڑ سکتے ہیں اور وہ مسلمان بن جائیں گے؟ نہیں. اگر چاہتے ہیں کسی کی مدد کریں اسلام پر لانے کے لیے تو بذات خود اسلام اپنائیں اور مثال بنیں تاکہ وہ آپ کو دیکھ کر آپ جیسا بننا چاہیں. اور اگر وہ آپ کو دیکھ کر کہیں کہ میں آپ جیسا نہیں بننا چاہتا تو آپ بدترین اشتہار ہوں گے. ہاں, بائبل کے متعلق کیا خیال ہے؟ میں نے شروع میں تبصرہ کر دیا, مزید اس پر کسی تبصرے کی ضرورت نہیں. بائبل کے متعلق بس اتنا کہنا کافی ہے کہ ہم اس پر یقین کرتے ہیں کہ یہ مین جانب اللہ ہے, اور اگر آپ اس کا اصلی نسخہ لا سکتے ہیں, اگر آپ مجھے موسیٰ کی لکھائی دکھا سکیں یا ابراہیم کی. بائبل میں ایسی کوئی کتاب نہیں جس کا نام کتاب ابراہیم یا کتاب موسیٰ ہو. عیسائی کہتے ہیں انہوں نے تصنیف کی پہلی پانچ کتب, لیکن وہاں آخری کتاب واضح طور پر کہتی ہے اور تب موسیٰ وفات پا گیا اور انہوں نے دفن کیا. لہذا میرا نہیں خیال کہ انہوں نے وہ لکھی. میں ان سے کہتا ہوں ہم اصلی والی کو مانتے ہیں, ہمارے پاس قرآن ہے, اگر آپ اسے پڑھنا چاہیں تو اچھا, نہ پڑھنا چاہیں تو ٹھیک ہے. قریبی ترین دوست جن کے وہ حامل ہیں, ہم ان کی حقیقت میں مدد کر سکتے ہیں بہتر سمجھنے کے حوالے سے ان کی کتاب کو, اگر وہ جاننا چاہیں. ٹھیک ہے, یہاں فقہ سے متعلق سوال ہے بابت ازواج اور نماز ادا کرنے یا نہ کرنے کے حوالے سے, آپ اسے امام سے پوچھیں, یہ ان سے متعلقہ ہے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ مسلم لڑکا عیسائی لڑکی سے شادی کر سکتے ہیں وغیرہ وغیرہ؟ اس جیسا ایک اور بھی ہے یہاں, اللہ نے قرآن میں جو فرمایا ہے مومنین مومنین سے شادی کریں. کوئی اس آیت کو نہیں پڑھنا چاہتا, وہ اسے نہیں پڑھیں گے, وہ اسے چھوڑ دیں گے, بالکل اسی طرح جس طرح وہ مسلمان بہنوں کا ذکر چھوڑ دیتے ہیں. کیا چاہتے ہوئے میں نہیں جانتا, وہ ایک عیسائی ہے. حقیقت میں آپ کہہ رہے ہیں وہ ہے کتاب سے, اہل الکتاب. یہ خاتون اہل الکتاب سے ہے, لیکن اللہ یہ نہیں فرماتا. اس نے کیا فرمایا؟ تم مومنین سے شادی کر سکتے ہو. مومنین کتاب سے اگر وہ کنواری ہے. ہاں, آسٹریلیا میں؟ کیا آپ مجھ سے مزاق کر رہے ہیں؟ میں نے اس بابت سنا تھا ساحلوں پر کیا رونما ہوتا ہے. اور کہتے نظر اس کے, اگر آپ اس سے پوچھیں کیا تم واقعی اہل بائبل یا اہل کتاب ہو, کیا تم واقعی عیسائی ہو؟ ہاں, خوب. کیا آپ نے بائبل پڑھی ہے؟ نہیں. کیا آپ بائبل کے بارے میں کچھ جانتی ہیں؟ نہیں. دس احکامات الہی جانتی ہیں؟ نہیں. کوئی ایک بھی حکم الہی جانتی ہیں؟ ہاں, کسی کو ہلاک نہ کریں. یہ بہت اچھا ہے. کیا آپ کے پاس بائبل ہے؟ نہیں. لہذا وہ حقیقت میں اہل چیک بک ہیں. اور اگر وہ اسلام قبول کر لے تو وہ آپ سے بہتر ہے, کیونکہ اللہ اس کے تمام گناہ معاف فرما دیتا ہے. اور وہ اس مرحلے پر کنواری ہے, برف کے گالے کے معنی پاک صاف, اور آپ نہیں. سو میں اسے مشورہ دوں گا کسی بہتر بندے کا انتخاب کرے بجائے کسی آوارہ لڑکے کے. دوبارہ میں اس میں ملوث نہیں ہوں گا, وہ مسائل ہیں. میں بائبل کو پرے کر کے اسے باہم اکٹھا کرنے کی کوشش نہیں کر رہا,
مجھے ایسا کرنے کی ضرورت نہیں، یہ ضروری نہیں ہے، میرے پاس قرآن ہے، میں نے اس کے ساتھ موازنہ کیا انگلش سے انگلش، کیونکہ میں انگلش میں قرآن استعمال کرتا ہوں اور بائبل بھی انگلش میں ہے، اور بائبل کے لیے انگریزی یہ دونوں اصلی نہیں، اگر آپ حقیقت میں جاننا چاہتے ہیں آپ کو عربی آنی چاہیے اور تب اسے سمجھیں۔ میں اس کے لیے مسلمانوں کی حوصلہ افزائی کرتا ہوں، اس پر غور کریں۔ اگر آپ کسی کے ساتھ اسلام شیئر کرنا چاہتے ہیں وقت لگائیں، اور یاد رکھیں وہ حقوق کے حامل ہیں، اور اللہ ہدایت نہیں دیتا جب تک وہ نہ چاہیں ان کے ساتھ بیٹھے بات کریں۔ اگر وہ سوال کریں تو آپ لازماً سوالات ضبط تحریر میں لائیں، ایسی بات کا جواب دینے کی کوشش نہ کریں، بالخصوص اگر آپ کو پکا یقین نہ ہو۔ اس طرح وہ آپ کی زیادہ عزت کریں گے یہ کہنے پہ کہ میں نہیں جانتا، بجائے گول مول جواب دینے کے۔ ہم سب ہمارے پاس ہر وقت بہت سے گول مول جوابات ہوتے ہیں، لہٰذا وہ شامل نہ کریں۔ اگر وہ اسلام کی بابت کوئی چیز پوچھیں اور آپ مطمئن نہیں، آپ کہیں میں اس کا جواب تلاش کروں گا۔ میں نے دیکھا آج کل ہمارے نوجوانوں کے لیے بہت مشکل ہے کہنا کہ میں نہیں جانتا۔ یہ کہنا کہ میں نہیں جانتا یہ ان پر گراں ہے، وہ محض کودتے ہیں اور جو ان کے ذہن میں آتا ہے وہ کہتے چلے جاتے ہیں، لیکن یہ بےحد خطرناک ہے۔ ہم ایسے زمانے میں نہیں رہ رہے جب ہم اس قسم کی عیاشی کی احتیاط رکھتے ہوں، اپنا منہ بند رکھیں، کیونکہ تھوڑی دیر بعد وہ کسی اور سے بھی وہی پوچھیں گے۔ لہذا میں آپ کو بتاؤں گا میرا تعلق کہاں سے ہے۔ امریکہ، میں نہیں جانتا یہ آسٹریلیا میں کیسا ہے۔ یونائٹڈ اسٹیٹس میں تین الفاظ ہیں جو لوگ نہیں کہہ سکتے، شگاگو کے، نیو یارک، میامی کے، فاسٹ لائن کے رہائشی، حرکت کرتے ہوئے حقیقی ہپ لوگ، تین الفاظ، لیکن وہ انہیں نہیں کہہ سکتے۔ وہ کچھ بھی کہہ سکتے ہیں، گندی باتیں اور برے الفاظ، بد زبانی، لیکن تین الفاظ وہ نہیں کہہ سکتے۔ آپ جانتے ہیں یہ کیا ہے؟ میں آپ کو ایک اشارہ دوں گا۔ ایک نوجوان کی شادی کرنے کے عین بعد وہ کام پر جاتا ہے، اس کی بیوی کام پر اسے فون کرتی ہے جہاں وہ کام کرتے ہیں، اسے چیک کرنے کے لیے، اور وہ فون کا جواب دیتا ہے، او ہائے ہنی، ہاں ٹھیک ہے، ہاں بالکل ٹھیک، یقیناً میں اسے اٹھا لوں گا گھر جاتے ہوئے، ٹھیک ہے ہنی، بالکل ٹھیک، خدا حافظ۔ میں بھی۔ کیا؟ میں بھی ہنی، میں کام پر ہوں، ہاں میں کرتا ہوں، ٹھیک ہے میں بھی، تم جانتی ہو میں کرتا ہوں، ہنی آئی لو یو۔ آپ نے دیکھا؟ تب میں نے مسلمانوں میں دیکھا آج کے ہمارے نوجوان تین الفاظ جنہیں وہ نہیں بول سکتے۔ جب کوئی آ کر اسلام کی بابت پوچھے، اسلام اس کے متعلق کیا کہتا ہے یا اس کے متعلق، تو فوری جواب دیتے ہیں، او ہا بلا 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 بلا، کچھ بھی کہہ دیتے ہیں۔ اسلام کیا؟ اسلام سلامتی ہے، سلامتی۔ اسلام، اسلام عیسائیوں کے ساتھ تعلقات کے حوالے سے کیا کہتا ہے؟ انہیں ہلاک کرو۔ یہ کیا مواد ہے؟ تین الفاظ وہ کہہ نہیں سکتے، میں نہیں جانتا۔ لیکن اگرچہ اسلام کے عظیم مفکرین اس حقیقت پر فخر کرتے تھے کہ وہ کہہ سکے میں نہیں جانتا، یہ امام مالک تھے رحمت اللہ علیہ، جن سے مسلمانوں کا ایک وفد ملنے آیا غالباً یمن سے، اور انہوں نے ان سے کچھ سوالات پوچھے، 40 یا 50 سوالات۔ اکثر کی بابت انہوں نے کہا میں نہیں جانتا، میں نہیں جانتا، میں نہیں جانتا۔ انہوں نے کہا ہم کیا کہیں گے جب ہم واپس جائیں گے کہ ان سوالوں کے جواب ہمیں نہیں ملے؟ انہوں نے کہا تم واپس جا کر کہہ دو امام مالک ان سوالوں کے جواب نہیں جانتے۔ کیا بائبل کو قرآن پر ترجیح دینا حلال ہے؟ یہ مذاق ہے۔ یہی ہم مسئلے کا شکار ہوتے ہیں۔ لوگ جو ایک برس کے لیے مدینہ میں رہتے ہیں تو واپس آ کر وہ اسلام کے بڑے مفکرین بن جاتے ہیں، نیم حکیم۔ مدینہ میں ایک برس آپ نے ابھی تک عربی زبان بھی نہیں سیکھی، تین برس بعد بھی انہیں عربی نہیں آتی، لیکن وہ لوگوں کے درمیان بیٹھتے ہیں اور کچھ بھی کہتے ہیں، میں ثابت کرنے کے لیے کہ وہ برتر ہیں، برتر مسلمان، سب سے بہتر۔
اور وہ ہر چیز کا آپ کو فوری جواب دیتے ہیں، آپ کی پتلون لمبی ہے، آپ کی داڑھی چھوٹی ہے، آپ کی مسواک کا سائز ٹھیک نہیں، آپ نے سنا کبھی؟ میں بتاتا ہوں، کیا یہ قرآن ہے؟ کیا یہ ہے؟ میں آپ کو محض یہی بتاؤں گا کہ قرآن محض وہی ہے جس کی تلاوت کی جا رہی ہے۔ کیا میں نے نہیں کہا؟ آپ کو کیا سمجھ نہیں آیا؟ قرآن وہ ہے جس کی تلاوت کی جائے۔ اقرا کا کیا مطلب ہے؟ غلط، تلاوت کرو۔ ہم لفظ پڑھنا استعمال کرتے ہیں کیونکہ 100 برس قبل انگریزی میں پڑھنے کا مطلب کسی کو تلاوت کرنے کا کہنا تھا۔ جب انہوں نے اسے درست سمجھ لیا تو دیکھا کہ یہ مزید کارگر نہیں ہوا، اور کسی کو کہا کہ پڑھیں تو وہ پڑھنے لگے۔ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے پڑھا نہیں۔ لا آن بیکاری آن امی، یہ ان کے جوابات ہیں، ہاں یا نا؟ قرآن تلاوت کرنا ہے، اور میں نہیں دیتا بائبل کو تلاوت پر ترجیح، لیکن آپ کی خوشی کے لیے ہم یہ کریں گے، کیونکہ میں وہاں پر مسلمانوں کو تقسیم نہیں کرنا چاہتا، لیکن حجم کے حساب سے، کیونکہ ایک دوسرے سے چھوٹا تر تھا، اور کون مجھے مشکل ترین وقت دیتا ہے اس مواد کی بابت میرے بچے؟ کیونکہ ہمارے پاس ہے بہت سے قرآن ہیں ہمارے گھر میں مختلف ضخامت کے، میرے لیے میرے پاس ایک ہے، اگر آپ بڑا والا دیکھنا چاہتے ہیں معمر لوگوں کے لیے، اور آپ اسے کھولتے ہیں اور سب کچھ بڑا دکھتا ہے بغیر چشمے کے، اور میں اسے دیکھ سکتا ہوں، تب چھوٹے والا ہے جو کہ پرس وغیرہ میں رکھا جا سکتا ہے، اور یقیناً ہم حامل ہیں ایک سطح کے۔ ٹھیک، وہاں ایک سلائڈ تھی، اور میں بائبل بھی وہاں رکھتا تھا کیونکہ لوگ مسلسل سوالات پوچھنے کے لیے فون کرتے تھے، اور اگر میں رکھتا ہوں وہ گائیڈ ان بائبل قرآن کے اوپر، میری ایک بیٹی کہتی ہے کہ ڈیڈ استغفر اللہ، میں نے کہا یہ حوالے کے لیے ہے، نہیں یہ نہیں، مجھے یہ پسند ہے۔ لیکن میرے بچوں نے شروع ہی میں مجھے ایسا دکھایا کہ کیا ہوا، جب میں اسلام میں آیا وہ بہت چھوٹے تھے، اور بچوں نے اسے سمجھا، انہوں نے تیزی سے اسے اپنایا، بالخصوص ہر کسی کو بتانے کا آئیڈیا اسلام سے کیا متوقع ہے۔ اور مجھے یاد ہے میں نے اپنا منہ کھولا اور کھانا شروع کیا، میری چھوٹی بیٹی، وہ غالباً کم و بیش 3 برس کی ہے، اس نے کہا ڈیڈی کیا آپ نے بسم اللہ پڑھی؟ ہاں بیٹا، میں نے نہیں سنا۔ میں نے کہا ٹھیک ہے بسم اللہ، نہیں اب آپ کو کہنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں نے کہا وہاں بیٹھو، ہم تمہیں بیچ دیں گے جس پر لکھا ہوگا بسم اللہ پلیز۔ حسبی اللہ ونعم الوکیل۔